الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تصرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس مبارک مجلس میں ہمیں جس موضوع سے متعلق کچھ کہنے کا حکم دیا گیا ہے، وہ ایک بہت ہی حساس، بہت ہی ضروری، بہت ہی اہم موضوع ہے، جس سے متعلق عام طور پر لوگ گفتگو کم کرتے ہیں، بلکہ یہ کہا جائے کہ یہ موضوع بالکل بھولا بسرا سا ہے تو بجا بے جانا ہوگا. البتہ یہ چیز ذہن میں رہے کہ یہ موضوع ذرا غور سے سننے کا ہے. اس میں کچھ قصے کہانیاں کم ہوں گی. قرآن مجید کی آیات اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں زیادہ ہوں گی. اس موضوع کا تعلق تھوڑا سا علم کی طرف زیادہ ہے، اس لیے اگر آپ لوگ نے شروع سے توجہ دی تو مسئلے کے سمجھنے میں آسانی ہوگی، اور امید ہے کہ خاطر خواہ فائدہ بھی ہوگا. دیکھیے، سب سے پہلے ایک بات ہم آپ کے سامنے یہ رکھیں کہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے جس کلمے کو شرط قرار دیا گیا ہے وہ کلمہ شہادت ہے. کوئی بھی شخص جب تک اس کلمے کا اقرار نہیں کرتا، یعنی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ، جب تک اس کلمے کا اقرار نہیں کرتا کوئی بھی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا. کسی غیر مسلم کو اگر مسلمان بنانا ہے تو اسے سب سے پہلے یہی کلمہ پڑھایا جاتا ہے. اگر کسی شخص سے کوئی ایسا گناہ ہو جائے جس گناہ کا تعلق کسی حد تک شرک اور کفر سے ہے، تو اس کے لیے مشروع یہی ہے کہ وہ اسی کلمے کو دہرائے. یہ کلمہ شہادت، یہ کلمہ توحید، یہ کلمہ طیبہ، یہ عروہ وثقی، یہ سب سے اعلی کلمہ بندوں کے لیے جہاں بہت ضروری ہے، وہیں بندوں کے لیے بہت مفید اور بہت بڑے ثواب کا کام بھی ہے.
اللہ تبارک و تعالی نے اس کلمے کے پڑھنے کے اس کلمے کے ورد کے جو ثواب لکھے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے وہ کسی دوسرے کلمے کو حاصل نہیں ہے بلکہ یہ کہیے کہ اسی کلمے کی تصدیق اس کی تعمیل اور اس کو نافذ کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کو بنایا ہے اسی کلمے سے متعلق سوال کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی حشر کے اندر لوگوں کے سامنے عدل کی کرسی پر بیٹھے گا اسی کلمے کو ماننے والے سمجھنے والے اس کے مطابق عمل کرنے والے کے لیے اللہ نے جنت بنائی ہے اسی کلمے کا انکار کرنے والے اس کے خلاف کرنے والے اس کو پورا نہ کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم بنائی ہے یہی وہ کلمہ ہے جس کا اقرار کر لینے کے بعد ایک شخص مسلمان ہو جاتا ہے اور یہی وہ کلمہ ہے جس کا انکار کر دینے کے بعد انسان کافر اور مشرک ہو جاتا ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کلمے کے بڑے فضائل رکھے ہیں بڑی اہمیت دی ہے اللہ تبارک تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مجلس وہ نہیں ہے کہ میں اس کلمے کے فضائل آپ کے سامنے رکھوں اس لیے کہ عمومی طور پر لوگوں کے سامنے یہ چیز معروف ہے صرف مسند بزار کی ایک حدیث سنتے چلیے حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کلمہ لا الہ الا اللہ دل سے اور اخلاص سے کہے گا یہ کلمہ اسے کبھی نہ کبھی فائدہ ضرور دے گا بے فائدہ یہ کلمہ نہیں رہے گا اور مسلم شریف کی ایک حدیث میں یہ ہے کہ جب تک اس کلمے کا پڑھنے والا ایک فرد بشر بھی اس دنیا کے اندر رہے گا اس زمین کے اوپر چلتا رہے گا اللہ تعالیٰ قیامت کو قائم نہیں کرے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک تشریف لے جا رہے تھے آپ کے ساتھ 10 لاکھ بلکہ 30 لاکھ بعض علماء نے 70 لاکھ کہا ہے 70 لاکھ کی جمعیت آپ کے ساتھ رواں دواں تھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ راستے میں کچھ اور دور گئے تو ظاہر بات ہے جو لوگ کچھ کھانا لے کر کے جا رہے تھے اس کے اندر کمی واقع ہو گئی اس میں کمی واقع ہو گئی اس لیے کہ سفر دور کا تھا کہاں کا تھا تبوک کا مدینہ منورہ سے کافی دور ہے 900 کلومیٹر تقریباً دور کا سفر تھا سخت گرمی کا موسم تھا مسلمان سخت ضرورت مند اور حاجت مند تھے مدینہ منورہ میں رہنے کے لیے اس لیے کہ تقریباً یہی موسم تھا اور کھجور پک رہے تھے اور کھجور ہی اصل کھیتی تھی مسلمانوں کا مقابلہ جتنے قوی طاقتور دشمن سے اس وقت ہونے جا رہا تھا کوئی دوسرا دشمن اتنا قوی اور مقابلے اور طاقتور نہیں تھا اس لیے ہر طرف سے مسلمانوں کو پریشانی اور الجھن تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دور تشریف لے گئے بتا نہیں حدیث میں ذکر نہیں ہے 100 کلومیٹر 200 300 جتنی دور گئے ہوں کہ جو توشہ لوگ اپنے ساتھ لے کر کے جا رہے تھے اس کے اندر کمی واقع ہونے لگی اس میں کمی ظاہر بات آج طریقے سے ہر جگہ پیٹرول پمپ تو ہے نہیں کہ وہاں رکیں گے اور یہ پاکستانی ہوٹل ہے انڈین ہوٹل ہے کیرلا والے کا ہے بنگلہ رہتا ہے نا پیٹرول پمپ کے اوپر یا کم سے کم جو ہے کیک اور بیپسی اور ویرندا تو ملنے ہی والا ہے کہ نہیں لیکن اس زمانے میں یہ صورتحال نہیں تھی تو صحابہ اکرام نے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ ہمیں اجازت دیتے تو ہمارے ساتھ بعض اونٹ جو بار برداری یا کسی اور کام کے لیے ہیں اسے ذبح کر کے ہم لوگ کھاتے ظاہر بات ہے بھوکے تو رکھ نہیں سکتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی لوگوں نے اونٹ ذبح کیے دو کیے تین کیے اللہ بہتر جانتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو جب یہ خبر ملی تو بھاگے بھاگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے
اور کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر دور کا ہے واپسی کا بھی معاملہ ہے اگر اسی طریقے سے لوگ اپنے اونٹوں کو ذبح کر کے کھاتے رہے تو ابھی تو سواری ابھی تو بار برداری کے جو اونٹ ہیں ان کو ذبح کر رہے ہیں اور کل سواری کے اونٹوں کو ذبح کرنا شروع کر دیں گے ہے کہ نہیں ہے دہی بات بھوکے تو مریں گے نہیں بھوکے تو رہیں گے نہیں ابھی تو جو سامان کے اونٹ ہیں چلو بھائی سامان کم کر کے کچھ اپنے ساتھ رکھ لیے کچھ ویسے رکھ لیے کچھ اپنے ساتھ لے چلے گا کچھ سواری کے اونٹ پہ لاد لیں گے لیکن کل کیا ہوگا کہ جو سواری کے اونٹ ہیں اسے لوگ ذبح کر کے کھانا شروع کر دیں گے تو اس طریقے سے تو لوگ پریشانی میں پڑ جائیں گے تو کہا ہاں تمہاری بات تو صحیح ہے پھر کیا کیا جائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ آپ ایسا کریں کہ پوری فوج میں اعلان کر دیں جس کے پاس جو کچھ بھی توشہ بچا ہوا ہے وہ لا کر کے آپ کے سامنے حاضر کر دیں اور آپ اس پر برکت کی دعا کریں اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے گا آپ نے فرمایا یہ رائے اور یہ مشورہ تو بڑا اچھا ہے ویسے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا تھے محدث تھے یعنی جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کا الہام ہوتا تھا آپ نے فرمایا پچھلی امتوں میں محدث ہوا کرتے تھے میری امت میں اگر کوئی ہے تو کون ہے عمر ہے الہام ہوا ان کو اللہ کے رسول خدمت میں حاضر ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری فوج کے اندر آپ نے اعلان کر دیا پوری فوج میں آپ نے اعلان کر دیا شیخ یہ بتائے نہیں کتنی دیر تک پروگرام چلنا ہے جی اس لیے آپ کی سیڑھی 50 منٹ کی ہے ہر آدمی اپنے فائدے کی سوچتا ہے اللہ کل حال اچھا اللہ کل حال ذرا اس کو بند کر دیں کنارے کنارے والے چلائیں یہ جو میرے سر پر ہے اے سی چلائے ہیں نا ہوا کہاں سے شروع ہوئی آٹومیٹک ہے اچھا اچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ رائے کیا ہے بڑی اچھی ہے نتیجتاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا فوج میں جس کے پاس جو کچھ توشہ ہے بچا ہوا وہ لا کر حاضر کر دی یہ تھا امتحان ساتھیو ذرا سوچیں لمبا سفر ہو اور روٹی کا ایک ٹکڑا ہے کھجور کا ایک پا موجود ہے پنیر کے چند چھٹاک انسان کے پاس موجود ہیں اور لمبے سفر کے ساتھ ساتھ اب یہ سوال ہو رہا ہے کہ سارا لا کر کے اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر کر دو یہ امتحان ہے کہ مسلمان کیسے قبول کرتے ہیں آپ کی باتوں کو لیکن چونکہ آپ کا حکم تھا دسترخوان بچھایا گیا چمڑے کا دسترخوان ہوا کرتا تھا اس وقت اور لا کر کے سارے چیزیں حاضر کر دی گئی کوئی تھوڑا سا ستو لے آیا کوئی جو لے آیا کوئی تھوڑی سی کھجور لایا کوئی پنیر کا ٹکڑا لے کر کے آیا کوئی کچھ لے آیا کوئی کچھ لے کر کے آیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو راوی حدیث ہیں صحیح مسلم شریف اور مسند احمد میں یہ حدیث موجود ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ دسترخوان پر غیر معمولی چیز اکٹھا ہو گئی ظاہر بات ہے جہاں 30,000 آدمی ہو 40,000 آدمی ہو اگر ایک ایک جو بھی لا کر کے رکھے تو کتنا ہو جائے گا چلے جائے کہ ایک مٹھی کھجور کسی کے پاس آدھا کلو ایک کلو کچھ نہ کچھ رہا ہوگا نا تو سارے لوگ جمع کر دیں گے تو کافی ہو جائے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کلمات پڑھے دعا کی اور اس میں پھونک مار دیا کس پر وہ توشہ جو موجود تھا راوی کہتے ہیں کہ آپ نے اس کے بعد اعلان کر دیا کہ جو آدمی جو کچھ کھا سکتا ہے وہ کھائے اور جس کے پاس توشہ دان ہے راستے کے لیے اپنے سامان کو بھر لے اس سامان سے چنانچہ سارے لوگ پیٹ بھر کر کے کھائے بھی اور ہر ایک کے پاس جتنا برتن تھا ہر ایک نے اپنے سارے برتن کے اندر کھانے اور پینے کی چیز کو رکھ لیا اور پھر بھی دسترخوان کے اوپر بچا رہ گیا یہ دیکھ کر کے آپ نے کیا فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ لا لم یلقا بہما عبد امام اللہ یوم القیامہ الا غفر له الا ادخلہ الجنہ
آپ نے کہا لا الہ الا اللہ کی گواہی میں دیتا ہوں اور یہ گواہی میں دیتا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں. ان دونوں کلمات کو لے کر کے قیامت کے دن جو بھی اللہ تبارک و تعالی سے ملاقات کرے گا شرط یہ ہے کہ ان کلمات کے بارے میں اسے کوئی شک و شبہ نہ ہو تو اللہ تعالی اسے جنت میں داخل کر دے گا. یہ کلمات کتنے پیارے ہیں. آپ ان کلمات کی برکات, آپ ان کلمات کے فضائل کا اندازہ نہیں کر سکتے اور نہ میں اس مجلس میں ان کلمات کی تفصیل آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میں جس طرف آپ کو لانا چاہتا ہوں وہ دوسری چیز ہے کہ یہ کلمات اتنے بابرکت تو ہیں لیکن یہ کلمات ہمارے لیے بابرکت کب ہوں گے اس کے لیے کچھ شرائط بھی ہیں. یہ جادو کا منتر نہیں ہے, یہ کوئی ٹونا نہیں ہے, یہ کوئی شعبدہ بازی نہیں ہے. اسلام ہم سے اور آپ سے صرف زبان سے کچھ کہنے کا نہیں بلکہ عمل کا مطالبہ کرتا ہے. علماء کہتے ہیں اس کلمے کے مفید ہونے کے لیے, بندے کے لیے مفید ہونے کے لیے سب سے وزنی چیز بندے کے ترازو میں قیامت کے دن کیا رکھی جائے گی, یہی کلمے لا الہ الا اللہ ہوگا, ہے کہ نہیں؟ لیکن یہ کلمہ وزنی کب ہوگا, مفید کب ہوگا, بھاری کب ہوگا؟ علماء کہتے ہیں اس کے لیے بہت سی شرطیں ہیں. میں اس مجلس میں ان شرطوں کو بھی چھیڑنا نہیں چاہتا ورنہ 50 منٹ اسی میں ختم ہو جائیں گے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کلمے کے جو بڑے شرائط ہیں ان میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ اس کلمے اور اس کلمے کے متعلقات اور اس کلمے کے مقتضا سے محبت کی جائے. اس کلمے کے منافی جو چیزیں ہیں, اس کلمے کے ضد جو چیزیں ہیں, اس کلمے کے خلاف جو چیزیں ہیں ان سے نفرت کی جائے, عداوت اور بغض رکھا جائے. یہ چیز شرط ہے اس کلمے کے لیے مفید ہونے کے لیے. کیوں؟ اس لیے ساتھیوں ایک بات ذہن میں رکھیں, ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت اور اطاعت کا حکم ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کا حکم ہے, ہے نا؟ یہ بات صحیح ہے نا؟ لیکن یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے, اللہ کی عبادت اگر کوئی شخص بغیر اللہ کی محبت کے کرتا ہے, بغیر اللہ کے خوف کے کرتا ہے, بغیر اللہ کی تعظیم کے جذبے سے کرتا ہے تو وہ عبادت بندے کے لیے قطعاً مفید نہیں ہے. علی سبیل المثال بندہ نماز پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا ہے؟ جی, نماز کے قبول ہونے کے لیے شرط ہے کہ بندہ نماز سے محبت رکھتا ہو, بندہ نماز سے محبت رکھتا ہو. بندہ نماز کو اللہ تبارک و تعالی کا نازل کیا ہوا فریضہ سمجھتا ہو, نماز کو اللہ تبارک و تعالی کی قربت اور نزدیکی کا ذریعہ سمجھتا ہو اور نماز کے چھوڑنے پر اللہ تعالی کے عذاب سے ڈرتا ہو, اگر یہ چیز نہیں پائی گئی تو یہ نماز مفید نہیں ہو سکتی. اس کو ایک مثال میں دیتا ہوں, بات زیادہ سمجھ میں آئے گی. ہم میں سے ہر شخص ہے اس دنیا میں اس کے اوپر حکم لگانے والا کوئی شخص رہا کرتا ہے, ہے کہ نہیں؟ عام طور پر ہے کہ نہیں؟ آپ کا کوئی کفیل ہوگا, آپ کا کوئی مدیر ہوگا, گھر میں ہے بچے ہیں ان کا کوئی باپ ہوگا, ہوتا ہی نہیں ہوتا. اور نیچے والوں کو اوپر والوں کی بات ماننا کیا ہوتی ہے؟ ضروری ہوتی ہے, ہے کہ نہیں؟ مانتا ہے نا. لیکن ایک شخص کے پاس اس کا کفیل آتا ہے, اس سے بڑا کوئی شخص آتا ہے اور کہتا ہے بیٹھ جاؤ ورنہ تمہیں قتل کر دوں گا, اس نے بات تو مان لی نا, بیٹھا کہ نہیں بیٹھا؟ لیکن یہ عبادت ہو گئی. کیوں؟ اس لیے کہ مان تو رہا ہے لیکن دل میں اسے گالی بھی دے رہا ہے, ہے بات صحیح نہیں صحیح ہے؟ اس سے نفرت بھی کر رہا ہے, مانا تو اس کی بھی بات کو نا. اگر اس جذبے سے کوئی اللہ تعالی کے بات کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی یہ بات مقبول نہیں.
جس بات کا اللہ تعالی حکم دے رہا اس کی محبت دل میں ہونا چاہیے. اسی لئے علماء کہتے ہیں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کے مفید ہونے کے لئے یہ شرط ہے کہ بندہ اس کلمے سے محبت کرے. یہ کلمہ جن چیزوں کو شامل ہے ان چیزوں سے محبت کرے, اللہ سے محبت کرے, اللہ جن چیزوں کو پسند کرتا ہے ان چیزوں سے محبت کرے, اللہ تعالیٰ کو جو چیزیں محبوب ہیں ان چیزوں سے محبت کرے. اگر ان چیزوں سے محبت نہیں کرتا اور وہ کام کرتا بھی ہے تو وہ چیز اس سے مقبول نہیں. مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے نبی ہمیں اور آپ کو داڑھی رکھنے کا حکم دیتے ہیں, ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ داڑھی رکھنے کا حکم دے رہے ہیں. اب کوئی شخص سوچتا ہے کہ داڑھی رکھنا تو ضروری ہے, شرط ہے, ابے ہمیں فلاں مسجد کے اندر امامت مل رہی, اگر ہم نے داڑھی نہیں رکھا تو ہمیں امامت نہیں ملے گی. ایک مثال کے طور پر کفیل ہمارا متوا ہے, اگر ہم نے داڑھی نہیں رکھا تو ہم سے محبت نہیں کرے گا اور ہمیں کام پر بھی نہیں لگا. ہوتا ہی نہیں ہوتا, یہ مثالیں ہیں ہمارے آپ کے سامنے. اس لیے بہت سے لوگ داڑھی رکھ لیتے ہیں اور جب ایئرپورٹ پر پہنچے تو ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے. ایسی داڑھی رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں پر آپ نے داڑھی کی محبت میں اور اللہ کی محبت میں نہیں رکھی, اللہ کی محبت میں داڑھی نہیں رکھی. ساتھیوں یہ ایسی چیز ہے جو بڑی ضروری ہے, اور آج میں اس مجلس میں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا کہ دین اور اہل دین, اسلام کی باتیں اور ان سے محبت کی کتنی اہمیت حاصل ہے. اسی لیے شیخ محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمہ اللہ نے اسلام سے خارج کر دینے والے جن کاموں کا ذکر کیا ہے ان میں ایک کام یہ بھی ہے کہ جو شخص دین اور دین کی باتوں سے نفرت کرتا ہے اگرچہ اس پر عمل کرتا ہے پھر بھی وہ دین سے خارج ہے. یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, لیکن میں ابھی آپ کو سمجھا نہیں سکتا. میں اس لیے کہ بات نہ چاہتے ہوئے میری بات دوسری طرف جا رہی, میں اس طرف لانا چاہتا تھا کہ اس کلمے کے مفید ہونے کے اندر لیے بہت بڑی شرط یہ چیز بھی ہے کہ اس کلمے سے اور یہ کلمہ جن چیزوں کو چاہتا ہے, اس کلمے کو جو جو لوگ پڑھتے ہیں, اس کلمے کے جو جو لوگ اپناتے ہیں, اس کلمے کی گواہی جو جو لوگ دیتے ہیں, اس کلمے کی شہادت جو لوگ دیتے ہیں, ہر ایک سے محبت اور الفت رکھی جائے, اور اس کلمے سے جو لوگ نفرت کرتے ہیں, اس کلمے کا جو لوگ انکار کرتے ہیں, اس کلمے کی جو لوگ مخالفت کرتے ہیں, اس کلمے کو شامل جو باتیں ہیں ان کا جو لوگ انکار کرتے ہیں, ان سے نفرت اور عداوت رکھی جائے, تب تو یہ کلمہ ہمارے اور آپ کے لیے مفید ہو سکتا ہے. اسی کو عقیدہ کے اصطلاح میں علماء ولا اور برا کا نام دیتے ہیں. کس کا نام دیتے ہیں؟ ولا اور برا کا. یہ جو 15-20 منٹ ہم نے آپ کے سامنے یہ تفسیر رکھی یہی بتانے کے لیے کہ ولا اور برا ہے کیا چیز. اسے ہم اپنی زبان میں وفاداری یا بیزاری کہہ لیں, اس لیے کہ ولا ایک ایسا لفظ ہے ساتھیو کہ عربی زبان میں میں اسے ڈھونڈنے لگا تو اس کا ترجمہ اردو ہندی کسی زبان میں ایک لفظ میں نہیں کیا جا سکتا, کوئی ایک لفظ نہیں. ولا کا جو معنی ہے شامل پورا, کسی ایک لفظ سے اس کا ترجمہ نہیں کیا جا سکتا. اور برا ایک ایسا لفظ ہے کہ اس سے ہمارے ہاں برات کا اظہار بولتے ہیں, لیکن ہمارے ہاں جو برات کا اظہار ہے وہ مکمل طور پر برا کی تفسیر نہیں کرتا ہے. بہت قریب اس کے معنی جن لوگوں نے ذکر کیا ہے یہی سے لے کر کے موالات اور معادات کا معنی لیا ہے. کیا لیا ہے؟ موالات اور معادات کا. میں اس کی تھوڑی تفسیر کرتا ہوں تو آپ کو سامنے بات واضح ہو جائے گی. دیکھیے ولا ایک ایسا لفظ ہے جو واو لام اور یہ سے بنا ہوا ہے, واو لام اور یہ اس سے بنا ہوا ہے. اس کے اصل معنی کے اندر جو چیز داخل ہے وہ داخل ہے دل سے قرب اور نہیں قرب اور نزدیکی, محبت, اور ایک دوسرے کے فوراً بعد.
اسی لئے عربی زبان میں ایک لفظ ولی آتا ہے ولی ولی کے معنی ہوتا ہے موسم بہار کے بعد جو پہلی بارش گرتی ہے نا یعنی فوراً اس کے بعد آئی اس لئے اس کو ولی کہتے ہیں اس کو ولی کہتے ہیں ہمارے یہاں اردو میں جو لفظ ولی بنا ہوا ہے وہ اسی سے بنا ہوا ہے اسی سے ولی کے معنی کیا کہتے ہیں دوست کے لیکن ضروری یہ ہے کہ دل سے وہ اسے چاہ رہا ہو اس لیے ولی کا یہاں ولا کے معنی میں دوستی ہے محبت ہے انسیت ہے نزدیکی ہے یہ سارا معنی ولا کے معنی میں پایا جاتا ہے اس کا مفہوم کیا ہوا یعنی یہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد انسان کی دوستی انسان کی انسیت انسان کی نزدیکی انسان کی محبت اللہ اور اللہ کے ماننے والوں کے ساتھ ہونا چاہیے اور برا کے معنی کیا ہوتا ہے براءت من اللہ ورسولہ الی الناس یوم الحج الاکبر ان اللہ بریء من المشرکین ورسولہ ہے نا برا کے معنی اصل میں ہوتا ہے کہ تھوڑی سی کیا اس کے معنی دوری کے ہیں لیکن اصل میں ان کے معنی میں دشمنی نفرت بغض دوری اور براءت کسی چیز سے متنبہ کر دینے کے بعد کسی چیز سے متنبہ کر دینے کے بعد اس سے دوری اختیار کرنے کا نام براءت ہے اس کا مفہوم کیا ہوتا ہے علماء کے نزدیک کہ یہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد انسان کی نفرت اس کی دوری اس کا بغض اس کا دشمنی جو ہے کس سے ہونی چاہیے اس کلمے کے مخالفین اور اس کلمے سے نفرت کرنے والے اس کلمے سے بغض رکھنے والوں کے ساتھ ہونی چاہیے یہ بڑے اختصار کے ساتھ ولا اور برا کا مفہوم ہے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں اسی چیز کو واضح کرتے ہوئے فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون ومن یتول اللہ ورسولہ والذین آمنوا فإن حزب اللہ هم الغالبون یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم والكفار اولياء واتقوا الله ان كنتم مؤمنين یہ سورہ المائدہ کی دو آیت کی تلاوت ہم نے آپ کے سامنے کی ہے اس کا ترجمہ کیا ہے سنیے انما ولیكم الله ورسوله تمہارا ولی اب میں بتا رہا ہوں اس کا لفظ ایک ترجمہ میں نہیں کہتا یعنی ہم اگر دوست کہیں پھر بھی اس کا پورا معنی ادا نہیں ہوتا تمہارا نزدیکی کہیں اس کا معنی صحیح طور پر ادا نہیں ہوتا ہے نا تم سے انسیت رکھنے والا کہیں صحیح معنی ولی اس کا معنی ادا نہیں ہوتا اس لیے ان تمام معنی کو آپ نے ذہن میں رکھ کر کے صرف ولی کیجئے انما ولیکم اللہ تمہارا ولی اللہ اور اس کے رسول ہیں اور وہ لوگ ہیں جو ایمان لے آئے یعنی تمہاری دوستی تمہاری محبت تمہاری نزدیکی تمہاری انسیت تمہارا قرب تمہاری مدد کس کے لیے ہونی چاہیے اللہ کے لیے اس کے رسول کے لیے اور مومن کے لیے ہونی چاہیے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا تمہارے ولی اللہ ہیں اس کے رسول ہیں اور وہ لوگ جو ایمان لے آئے ایمان کون لوگ لے آئے ہیں کون لوگ ایمان لے آئے صرف کلمہ پڑھ لینا ایمان لانا نہیں ہے الذین یقیمون الصلاۃ پہلی شرط کیا ہے ساتھیو نماز قائم کرتے ہیں نماز پڑھنے اور نماز قائم کرنے میں تھوڑا سا فرق ہے قائم کرنے کا معنی ہے اس کے شروط اور ارکان کے ساتھ پابندی کے ساتھ ادا کیا جائے اب اگر کوئی شخص فجر کی نماز سورج نکلنے کے بعد پڑھ رہا ہے تو نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن نماز کو قائم نہیں کر رہا ہے کہ نہیں اگر کوئی شخص عصر کی نماز کو ٹال دے رہا ہے مغرب کے بعد عشاء کے بعد پڑھ لے رہا ہے تو وہ نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن نماز کو قائم نہیں کر رہا ہے وہ لوگ جو نماز کو قائم کرتے ہیں پہلی چیز کیا ہے نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں وہم راکعون اور وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنے والے بھی ہیں وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولُهُ اور سن لو جو اللہ اور اس کے رسول اور مومنوں سے دوستی رکھتا ہے ان سے ولا رکھتا ہے
وہی اللہ کی جماعت ہے اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالی نفرت اور برا کے بارے میں فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا, اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو, لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا, وہ لوگ جنہوں نے تمہارے دین کو کھیل تماشا اور مذاق بنا رکھا ہے, خواہ وہ یہودی ہوں یا کفار ہوں, خواہ وہ یہودی ہوں یا کافر ہوں, انہیں اولیاء اپنا ولی نہ بناؤ, اپنا دوست, اپنا نزدیکی, اپنا پڑوسی, اپنا ساتھی ان کو نہ بناؤ. کیوں؟ اس لیے کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے دوست اور ولی نہیں ہیں. وَاتَّقُوا اللَّهَ, ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اگر تم مومن ہو. ساتھیو, ولا اور برا کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اس سے متعلق بہت سی سورتیں, بہت آیتیں چھوڑ دیجئے, متعدد سورتیں نازل فرمائی ہیں. پڑھتے جائیے آپ, ایک سورت جو ہر ایک کو یاد رہتی ہے وہ کون سی سورت ہے؟ قل یا ایہا الکافرون. اسی لیے علماء کہتے ہیں دو سورتیں اخلاص کی ہیں. اخلاص کی کئی سورتیں ہیں, کون کون سی؟ سورہ اخلاص اور سورہ قل یا ایہا الکافرون. اخلاص میں اللہ تعالی کے لیے اپنا سارا کچھ دینے کا ذکر ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالی کو اکیلے ماننا. قل هو الله احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اور سورہ قل یا ایہا الکافرون میں غیر اللہ جو معبودان باطل ہیں ہر ایک سے براءت کا ہے. اس کی تفسیر میں علماء بیان کرتے ہیں کہ کفار نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ایسا کرتے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے بیچ کا معاملہ ختم ہونا چاہیے. یہ جو لڑائی چل رہی ہے کہ بھائی بھائی کا دشمن, ماں بیٹے کا دشمن, باپ بیٹے کا دشمن, دوست دوست سے اختلاف کر لیا ہے, یہ چیز ختم ہونی چاہیے. ایسا کیجئے کہ ایک سال ہم آپ کے معبود کی پوجا کرتے ہیں اور ایک سال آپ ہمارے ساتھ, آپ ہمارے تیوہار میں شریک ہوا کریں, ہم آپ کے تیوہار میں شریک ہوا کریں گے, آپ ہماری دیوالی منایا کریں, ہم آپ کی شب برات منایا کریں گے, تاکہ دونوں کیا ہے آپس میں اختلاف نہ رہ جائے. ہے کہ نہیں؟ آپ ہماری دھوتی پہنا کریں, ہم آپ کا کرتا اور پیجامہ اور شیروانی پہنا کریں گے. یہ اختلاف کیوں ہوتا جا رہا ہے؟ یہ معاملہ اللہ کے رسول سامنے رکھا گیا. ساتھیوں, معاملہ بڑا خطرناک ہے, اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کتنے لوگ آج سالوں سے مسلمان ہیں لیکن اس مسئلے کو حقیقی طور پر سمجھ نہیں پاتے ہیں. اور میں مجلس گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے میں اس کو مکمل طور پر آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا ہوں. اگر کسی کو مل جائے تو میری پاکستان میں چھپی ہوئی کتاب ولا اور برا کا مطالعہ کر لیا جائے جو 370 صفحات پر تقریباً مشتمل ہے, لیکن میں آپ کے سامنے صرف تھوڑا سا اشارہ کرتے چلوں گا کہ کفار اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ ہمارا آپ کا اختلاف ختم ہونا چاہیے, ہماری آپ کی لڑائی بند ہونی چاہیے. ایسا ہے کہ آپ ایک سال میرے معبودوں کی بات کریں, ہم دوسرے سال آپ کے معبود کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے, کچھ سوچ رہے ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ساتویں آسمان سے فیصلہ کر دیا. بھلا بتائیے, اللہ کے فیصلے کے بعد کوئی فیصلہ ہے؟ جی, کہاں سے فیصلہ ہے؟ وہ ساتویں آسمان سے ہے. اللہ کے رسول کو حکم ہوتا ہے, کہہ دیجئے قل یا ایہا الکافرون, اے کافرو, لا اعبد ما تعبدون, تم جن کو پوجتے ہو ہم ان کی عبادت نہیں کرتے. ولا انتم عابدون ما اعبد, اور نہ تم ان کو پوجو جن کی پوجا میں, ان کو بھی تم نہیں پوجو گے, اس لیے کہ تم ان کے ساتھ کتنے لوگوں کو شریک کرو گے اور اللہ تعالیٰ اسی عبادت کو نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ صرف اپنی اکیلے عبادت کا مطالبہ تم سے کرتا. ولا انتم ولا انا عابد ما عبدتم, اور ابھی نہیں مستقبل میں بھی میں تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں کروں گا, پوجا نہیں کروں گا, اور نہ تم ہمارے معبود کی پوجا کرو گے. لکم دینکم ولی دین, تمہارا دین تمہارے لیے ہے اور ہمارا دین ہمارے لیے ہے. اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا. حضرت جریر ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کے سامنے اسلام لانے کے لیے حاضر ہوا ہوں, آپ جو شرط لگانا چاہیں شرط لگا دیں, آپ جو شرط لگانا چاہیں شرط لگا دیں. مسرد احمد کے اندر یہ حدیث موجود ہے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعبد اللہ ولا تشرک به شیئا. پہلی چیز کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کر اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرا، اور صرف اسی پر بس نہیں ہے، تیرا ایمان ابھی مکمل نہیں ہوگا یہاں تک کہ تو نماز پڑھ، فرض نمازیں، زکات دے، مسلمان کے ساتھ خیر خواہی تیری ہونی چاہیے، تیرا ولا، تیری دوستی، تیری محبت، تیرا ساتھ، تیرا اٹھنا بیٹھنا، تیرا کھانا پینا سب مسلمان کے ساتھ ہونا چاہیے. وَتَبْرَؤُ الْكَافِرُ، اور کافر کے ساتھ مکمل برات کا اظہار کر دی. تیری دوری ہو، تیری نفرت ہو، تیرا بغض ہو، تیرا اس کے سے کہیں دور اٹھنا بیٹھنا ہو، کس کے ساتھ ہونا چاہیے؟ کافر کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی ایمان لیا تھا اس کے ساتھ شرط لگایا کرتا تھا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دین یہ کوئی نیا نہیں ہے، یہ وہی دین ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام لے کر کے آئے تھے. میں اسی لیے کہا کہ قصے کہانیاں نہیں بلکہ زیادہ قرآن اور حدیث سے استدلال ہوگا. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو دین لے کر کے آئے تھے وہ یہی دین ہے. آپ کہیں گے کہاں ہے؟ ہم کہیں گے قرآن مجید جو آپ پڑھتے ہیں اسی قرآن مجید کے اندر موجود ہے. اسی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے مسلمانوں، ولا اور برا کا عقیدہ وہ ملت ابراہیمی ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے ساری ملت کو پیدا کیا، جس کی تکمیل کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے آئے تھے، وہی ملت ابراہیمی ہے. چنانچہ 28ویں پارے سورہ ممتحنہ کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ. اے مسلمانوں، تمہارے لیے بہترین نمونہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جو لوگ ایمان لے آئے تھے ان کے ساتھ، ان کو وہ ہے. وہ کیسے؟ جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں نے اپنی قوم سے کہا تھا اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ، ہم تم سے بالکل بری ہیں، ہمارا تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارا تمہارے ساتھ کوئی دوستی نہیں، ہماری تمہارے ساتھ، ہمارے تمہارے ساتھ، حتیٰ کہ اٹھنا بیٹھنا ہمارا تمہارے ساتھ نہیں ہے. اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، ہم تم سے بری ہیں اور اللہ کے علاوہ جن معبودوں کو تم پوجتے ہو اس سے بھی ہم بری ہیں. ہاں البتہ یہ ہے کہ ابراہیم کی ایک بات نہیں مانی جائے گی. اسی لیے ساتھیو یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی جس چیز کو حلال کر دے دنیا کی کوئی طاقت اسے حرام نہیں کر سکتی، چاہے نبی ہو چاہے کوئی ولی ہو. اللہ تعالیٰ جس چیز کو حرام کر دے دنیا کی کوئی طاقت اس کو حلال ہے کہ نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے خلیل ہیں، ان سے بڑا کسی نبی کا مقام ہے نہیں ہے؟ ان سے بڑا کسی نبی کا مقام نہیں ہے؟ ہاں تو کہیے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور نبی کا اتنا اونچا مقام نہیں ہے، ہے کہ نہیں. ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ حضرت ابراہیم سے بڑا کسی کا مقام نہیں ہے. قرآن مجید میں ایک لفظ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے حضرت ابراہیم کے لیے، وہ کسی اور نبی کے لیے استعمال نہیں ہوا ہے، صرف حدیثوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال ہوا ہے، بس کسی اور نبی کے لیے استعمال نہیں ہوا. وہ کون سا لفظ ہے جی؟ خلیل کا لفظ ہے. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خلیلا، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنا لیا. خلیل دوست سے بہت آگے کی چیز ہے. خلیل کا معنی یہ ہوتا ہے ساتھیو، معنی یہ ہوتا ہے کہ دوست میں دل کے اندر کسی ایک ذات کی محبت اس طریقے سے گھر کر جائے کہ کسی دوسرے کی محبت کے لیے کوئی جگہ اس میں باقی نہ رہ جائے. بیوی اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے لیکن اس کے ماں اور باپ کی محبت بھی اس کے دل میں کسی گوشے میں، اسی لیے بسا اوقات شوہر اگر اس کی ماں کو برا بھلا کہتا ہے تو وہ ناراض ہو جاتی کہ نہیں. اس کا مطلب ہے کہ شوہر کی محبت اگرچہ دل میں ہے لیکن ماں باپ کی محبت بھی کہیں دل میں جگہ ہے کہ نہیں. صحیح بات. تو یہ خالص محبت نہیں ہوئی. خلا جو چیز ہے علماء کہتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ کسی ایک ذات کی محبت دل کے اندر اس طریقے سے جگہ بنا لے کہ اب اس کے علاوہ کسی اور چیز کی جگہ نہ رہ جائے، ہے کہ نہیں. صحیح. جس طریقے سے بعض لڑکیاں کسی لڑکے سے محبت کرتی ہیں نا،
لیکن ساتھی وہ بھی کھلا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر دونوں پکڑے گئے تو فوراً انکار کرتی کہ مجھے بھگا کر کے لے جا رہا تھا. ہے بات صحیح نہیں صحیح ہے؟ ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ دل میں وہ محبت جو ہونے, اگرچہ جذبات میں آ کر کے, جوش میں آ کر کے, شہوت میں آ کر کے وہ اپنا ہاتھ بھی کٹا لے رہی ہے, وہ خودکشی بھی کرنے کو تیار ہو جاتی ہے, لیکن یہ جذبات ہے, یہ محبت نہیں ہے. یہ شہوت ہے جو اس کے اوپر غالب آ گئی, یہ محبت نہیں ہے. اس لیے کہ اگر محبت نہیں ہوتی, اس قسم کی محبت جتنے کرنے والوں کو ہم نے دیکھا ہے, اس محبت کی مدت سال دو سال سے زیادہ نہیں رہا کرتی ہے. شہوت کا نشہ جیسے ختم ہوتا ہے ویسے آپس لڑائیاں شروع ہو جایا کرتی توتو میں میں. اس کا مطلب ہے کہ وہ کھلا نہیں ہے. محبت تو وہ ہے کہ دل میں اس طریقے سے گھر کر جائے کہ وہ کبھی نکلے ہی نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام آخر دم تک رہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی خلت اور محبت کے ذرا برابر کہیں فرق نہیں ہے. یہ چیز ہے خلت. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے خلیل تھے, یہ ہمارے نبی اللہ تعالیٰ کے. واتخذ اللہ, اللہ نے حضرت ابراہیم کو اپنا خلیل, یہ نہیں کہ ابراہیم نے خلیل بنایا ہے. کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو اپنا خلیل. واللہ سوچے کتنا اونچا مقام ہے, کتنا اونچا مقام ہے. اسی لیے قیامت کے دن سب سے پہلے اللہ تعالیٰ, جبکہ سارے لوگ مادر ذات ننگے اٹھائے جائیں گے, ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح, کسی کے جسم کے اوپر کوئی کپڑا نہیں ہوگا, سب سے پہلے کس کو لباس پہنایا جائے گا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بھی ساری مرضی اللہ تعالیٰ کے سامنے چلی ہے. جی ساری مرضی چلی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی, بولیے زور سے بولیے. شک شبہ ہے ابھی نہیں چلی اللہ کے سامنے. حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑی کوشش کرتے رہے, سمجھاتے رہے, لیکن باپ اسلام قبول نہیں کیا. یہ دیکھیے, یہ ولا دیکھیے, باپ نے اسلام قبول نہیں کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے لیے دعا کرتے رہے, سَأَسْتَغْفِرُنَّ لَكَ, اے باپ ابا جان ہمیں کہہ رہے ہیں گھر سے نکل جاؤ, میں نکل جا رہا ہوں, لیکن آپ کے لیے دعائے مغفرت میں کرتا رہوں گا. کفر کی حالت میں باپ کا انتقال ہو گیا, پھر بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے لیے دعا کرتے رہے. اللہ فرماتا ہے کہ ابراہیم کا یہ کام تمہارے لیے لائق اتباع نہیں ہے. الا قول ابراہیم علی ابی, مگر ابراہیم علیہ السلام کی وہ بات تمہارے لیے قابل حجت نہیں ہے, قابل عمل نہیں ہے, قابل پیروی نہیں ہے, وہ اسوہ نہیں ہے. کون سی بات؟ جب ابراہیم نے اپنے باپ سے کہا تھا لاستغفرن لک وما املک لک من اللہ شیئا, میں آپ کو جنت پہ داخل تو نہیں کر سکتا, میرے بس میں نہیں ہے, البتہ یہ ہے کہ میں آپ کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائے مغفرت ضرور کرتا رہوں گا. اللہ تعالیٰ ایک وقت آئے کہ اللہ نے اس کو بھی منع کر دیا. تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ ساتھیوں کی یہ ملت ہے, یہ ولا اور برا کا عقیدہ ساتھیوں اس کی بڑی اہمیت ہے. توحید اور شرک کے بعد قرآن مجید میں جتنا زور, اس کے بعد سے جو لوگ ترجمہ پڑھتے ہیں ذرا اس پر پڑھنا شروع کریں گے, جتنا زور ولا اور برا پر دیا گیا کسی دوسری چیز پر نہیں دیا گیا ہے. حتیٰ کہ ولا اور برا کو قرآن مجید میں اور حدیث کے اندر ایمان کا جز قرار دیا ہے. اور یہ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ولا اور برا میں کوتاہی کرنے والوں کو, میں دلیلیں نہیں دے رہا ہوں اس لیے کہ وقت جو ہے نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ولا اور برا میں کوتاہی کرنے والوں کو سخت اور دردناک عذاب کی دھمکی دی ہے. آپ لوگ ایک آیتیں پڑھتے ہیں, مولوی لوگ بھی پڑھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں, البتہ معلوم نہیں کیوں لوگوں کے سامنے وہ باتیں کم رکھی جاتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے, ذرا غور کریں گے, سورہ نساء کے اندر ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا. اے ایمان والوں, مسلمانوں کو چھوڑ کر کے کافروں سے تمہارا ولا نہیں ہونا چاہیے, کافروں سے تمہارا اٹھنا بیٹھنا, ان کے ساتھ دوستی, ان کے ساتھ محبت, ان کے ساتھ پڑوس, تمہارا کافروں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. کیوں؟ اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا, کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حجت تمہارے اوپر قائم ہو جائے کہ اللہ تمہارے اوپر اپنا عذاب نازل کر دے؟ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ساتھیو کہ ولا اور برا کی بڑی اہمیت ہے. اب مختصر کرتے ہوئے میں یہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ولا اور برا کی صورتیں کیا ہیں.
کون کون سی شکلیں ہیں جو ہمارے یہاں ہونی چاہیے اور ولا مسلمان کے لیے اور برا کس کے لیے کافر کے لیے. دیکھیے اس میں سب سے پہلی چیز کیا ہے, نصرت اور تائید. ایک مسلمان کی مدد کس کے لیے ہونی چاہیے؟ اللہ, اس کے رسول اور مسلمانوں اور دین اسلام کے لیے ہونی چاہیے, ہے کہ نہیں؟ اگر جو مدد مسلمان کو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اور مسلمانوں کے ساتھ ہونی چاہیے, اگر وہ مدد کوئی شخص کسی کافر کی کرتا ہے تو علماء کہتے ہیں کہ یہی چیز اس کے اسلام سے خارج ہو جانے کا سبب ہے. مثال کے طور پر کوئی شخص کسی مسلمان ملک کے اندر رہ رہا ہے, سعودیہ کے اندر, اب اگر کوئی شخص کسی کافر ملک میں جائے اور اس ملک کے راز کو فاش کرے, اس ملک کے خلاف کافر کو ابھارے, جس طریقے سے بہت سے بعد بدبخت لوگ جا کر کے دوسرے ملک کافروں کے امریکہ اور برطانیہ میں پناہ لیے اور اس ملک کے خلاف ان کو لکھتے رہے اور ان کو ابھارتے رہے, یہ چیز جہاں پائی جائے گی علماء کہتے ہیں یہ چیز انسان کو اسلام سے خارج کر دینے والی ہوتی ہے. اب آپ کہیں گے کہ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل قرآن مجید سے بھی ہے اور حدیث رسول سے بھی ہے, لیکن میں صرف عہد نبوی کا ایک چھوٹا سا قصہ آپ کے سامنے ذکر کر جس سے واضح ہو جائے بات, اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. سورہ ممتحنہ جو سورت ہے کس بارے میں ہے؟ 28ویں پارے میں ہے. اردو کا ترجمہ عام طور پر موجود ہے, اس کے سبب نزول کو آپ لوگ جا کر کے پڑھ لیں گے تو سمجھنے میں بات آسانی ہوگی. ہوا یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ پر حملہ کرنا چاہتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ مکہ کے لوگوں نے غداری کی تھی. آپ کے درمیان اور ان کے درمیان صلح حدیبیہ کے اندر جو اتفاق ہوا تھا, اس اتفاق کو ان لوگوں نے توڑ دیا تھا. مسلمان کبھی بھی غداری نہیں کرتا, کافر ہی کے ساتھ کیوں نہیں ہے؟ مسلمان غداری نہیں کرتا, مسلمان دھوکہ نہیں دیتا ہے. لیکن غداری کن کی طرف سے شروع ہوئی تھی؟ ان لوگوں کی طرف سے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اس کا سبق سکھانا چاہتے تھے, اور آپ چاہتے تھے کہ میں ایسے وقت میں مکہ پر حملہ آور ہوں کہ مکہ کے لوگ غافل رہیں. ساتھیوں اس میں مقصد کیا تھا ذرا دیکھیں آپ لوگ. اس پر جو ہے کچھ لوگ جو زیادہ مغرب زدہ ہیں وہ کہیں گے کہ ہاں اللہ کے رسول مکہ مکرمہ پر حملہ کر رہے تھے اور لوگوں کو بتایا بھی نہیں, اچانک حملہ کر کے لوگوں کو مارنا چاہتے تھے. لیکن یہ مقصد نہیں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا کہ اگر اچانک ہم پہنچ جائیں گے اور وہ لوگ جنگ کی تیاری نہ کیے رہیں گے تو بڑی آسانی سے صلح کرنے اور ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو جائیں گے, مکہ مکرمہ میں لوگوں کا ناجائز خون نہیں بہے گا. سمجھ رہے بات نا؟ کتنا اونچا مقصد تھا. کیا مقصد تھا آپ کا؟ کہ اگر ہم اچانک پہنچ گئے, ان لوگوں کو تیاری کرنے کا موقع نہیں ملا تو کیا ہوگا؟ صلح کرنے یا ہتھیار ڈالنے پر. اور ایسا ہی ہوا, بہت کم لوگوں نے, مکہ مکرمہ پورا فتح ہوا ہے اور مشکل سے 16-17 لوگ قتل کیے گئے, ہے کہ نہیں؟ ایک پورا شہر فتح ہو جائے اور قتل کتنے لوگ ہوں, وہ بھی اپنی بدماشی سے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اعلان کر دیا تھا جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے اس کو امان ہے, جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اسے امان ہے, جو اپنا ہتھیار اٹھا کر کے پھینک دے اسے امان ہے. ہے یہ بات نہیں ہے؟ آپ کا اعلان تھا نا. لیکن کچھ لوگ, اکرمہ ابن ابو جہل جیسے لوگ, بہادری دکھانے کے لیے سامنے آ گئے تو نتیجہ کیا ہوا؟ کاٹ ڈالے گئے. جو لوگ مارے بھی گئے ہیں اپنی غلطی سے, مسلمانوں کی غلطی سے نہیں مارے گئے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے چھپ کر کے مکہ مکرمہ جانا چاہتے تھے تاکہ لوگوں کا خون ناجائز نہ بہے, اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا ناجائز خون بہانا نہیں چاہتے تھے. مکے میں رہنے والے, مکے کے اصلی باشندہ نہیں, مکے میں رہنے والے ایک صحابی حاطب ابن ابی بلتعہ تھے جو مکے میں تھے, ضرور ہجرت کر کے چلے آئے تھے, ان کے آل اولاد ان کے وہاں پر خاندان والے تھے, لیکن اصل میں وہ مکے کے باشندہ نہیں تھے, وہ کہیں دور سے آ کر کے مکے میں رہ رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے پر حملہ کر دیا تو بسا اوقات ایسا نہ ہو کہ لوگ ہمارے, اس لیے کہ ہم ان کو چھوڑ کر کے چلے آئے ہیں,
ہمارے اوپر ناراضی سے کہیں ہمارے اوپر حملہ ہمارے گھر والوں کو نقصان نہ پہنچائیں. لہذا اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول اپنے رسول کی مدد تو کرے گا ہی, اس کے سامنے کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی ہے, لیکن اگر میں تھوڑا سا ایک احسان مکہ والوں کے ساتھ کر دوں تو وہ میرے بچوں کی حفاظت کریں گے. اور وہ کیا کرنا چاہے, چھپ کر کے مکے والوں کو یہ خبر دینا چاہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حملہ کرنا چاہتے ہیں, ہے نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے خبر دے دی کہ ہاں کچھ معاملہ گڑبڑ ہے. چنانچہ آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو, حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کو, ان لوگوں کو بھیجا, کہا جاؤ مقام خوخ قاخ میں ایک عورت ملے گی جس کے پاس ایک خط ملے گا جو حاطب ابن ابی بلتعہ نے مکہ کے لوگوں کو لکھا ہے. چنانچہ قصہ لمبا ہے, میں نہیں چھیڑنا چاہتا. گئے اور اس کو پکڑ کر لائے, اسے دھمکی دی. پہلے خط نکالنے پر وہ تیار نہیں ہو رہی تھی, اسے دھمکی دیا تجھے بالکل ابھی ننگا کر کے تمہاری تلاشی لیں گے, تو وہ مجبور ہو کر کے خط نکالنے پر خط لے کر کے آئے. تو آپ نے حضرت حاطب بن ابی بلتعہ کو بلایا, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مجھے اجازت دی دیئے کہ اس منافق کی گردن مار دوں میں. کیا کہا تم رضی اللہ عنہ, حالانکہ حضرت حاطب بن ابی بلتعہ غزوہ بدر کے اندر شریک تھے, اتنے بڑے صحابی تھے, لیکن حضرت عمر نے ان کے بارے میں کیا کہا, آپ اجازت دی دیئے کہ میں اس منافق کی گردن مار دوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر رہنے دو, تمہیں کیا معلوم کہ اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر میں شریک ہونے والے لوگوں کی طرف اپنی نظر رحمت کی تھی اور کہا تھا کہ اے بدر کے لوگوں جاؤ, تمہیں جو کام کرنا ہے کرو, ہم تمہیں معاف کر دیے تمہیں ہم. لیکن کہنے کا مطلب ہے کہ اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا کہ یہ کام نفاق ہے, یہ نہیں منع کیا اس سے حضرت عمر سے. تو اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ ایسا کرنا نفاق اور اسلام سے پھر جانے کا معاملہ ہے. تو مسلمان کی مدد ساتھیوں ایک بڑی اہمیت رکھتا ہے. ایک حدیث مسلمان کی مدد مظلوم کی مدد سے متعلق میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو بڑی ہی دلچسپ ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ صحیح ترغیب و ترہیب میں ایک حدیث نقل کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے قبر میں ایک بندے کے اوپر فیصلہ کیا کہ اسے 100 کوڑے مارے جائیں. اللہ تعالی ہم میں سے ہر شخص کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے, اس لیے کہ وہ کوڑا اس دنیا کے کوڑے کے طریقے سے نہیں ہوگا. ساتھیو وہ کوڑا تو وہ ہوگا کہ اگر پہاڑ کے اوپر بھی مار دیا جائے تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے, اور وہ ان لوگوں پر جنہیں قبر میں عذاب ہوگا ان کو مسلط کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ میں ہر شخص کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے. تو ایک شخص کے بارے میں فیصلہ ہوا کہ اسے کتنے کوڑے لگائے جائیں, کتنا, 100. وہ بیچارہ رونے لگا, چلانے لگا, عاجزی کرنے لگا, دعائیں کرنے لگا, یہاں تک کہ فیصلہ ہوا کہ ایک مار تو تمہارے اوپر پڑنی ہی ہے, 99 معاف ہو جائیں تو 100 میں سے ایک تو تمہارے اوپر پڑنی ہی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب اس کو مارا گیا ہے تو ایک کوڑے کی وجہ سے ساری قبر آگ سے بھر گئی ہے, ساری قبر آگ سے بھر گئی, اور کچھ دیر کے بعد اسے افاقہ ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ اے اللہ کے فرشتوں, اے اللہ کے بندوں, یہ بتاؤ کہ مجھے ایک کوڑا جو میرے برسایا گیا ہے اگر اس کی وجہ کیا, میرا گناہ کیا تھا, میں نماز پڑھتا تھا, روزہ رکھتا تھا, سب کچھ کرتا تھا, آخر میرا کون سا گناہ ہے. واللہ باعث عبرت ہے, جان بوجھ کر کے میں حدیث آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں, باعث عبرت ہے کہ ہم اس بارے میں کتنا کوتا ہے کہ آخر وجہ کیا ہے کہ مجھے ایک کوڑا مارا جا رہا ہے. تو اسے کہا گیا کہ تم نے 2 غلطیاں کی ہیں, ذرا غور سے سن لیں اچھی طریقے سے, ہمارے وہ بھائی لوگ جو نمازوں میں کوتا ہیں, جو مسلمانوں کو بے عزت کرتے ہیں, جو مسلمانوں کو پریشان کرتے ہیں, جو مسلمان کو نوز میں قتل کیا کرتے ہیں, ایسے وہ لوگ ذرا غور سے سنیں. کہا کہ 2 غلطیاں تمہاری ہیں, ایک غلطی تو یہ ہے کہ تم نے ایک نماز, ایک وقت کی نماز کو بغیر وضو کے پڑھی ہے, یعنی لاپرواہی تم سے ہوئی ہے. ذرا سوچئے وہ لوگ جن کی عمر 25 سال کی ہو گئی, وہ مسجد کا رخ نہیں جانتے ہیں, جو لوگ روزانہ نمازیں چھوڑ رہے ہیں, ان کا حشر کیا ہونے والا ہے اگر اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کا ساتھ نہ دے. تو ذرا سوچیں ایک وقت کی نماز تم نے کیا پڑھی ہے, بغیر وضو کے پڑھی ہے. اور دوسرا جرم تمہارا یہ تھا کہ ایک مظلوم مسلمان کے پاس سے تمہارا گزر ہوا ہے اور تم نے اس کی مدد نہیں کی. یہ دیکھیے نصرت اور مدد کس کے لیے ہونی چاہیے, مسلمان کے. ایک مظلوم مسلمان کے پاس تمہارا گزر ہوا اور تم اس کی مدد نہیں کیے ہو. ساتھیو دوسری چیز ولا اور برا کے اندر
محبت اور دوستی داخل ہے. ایک مسلمان کی محبت ایک کافر سے نہیں ہونی چاہیے. ایک مسلمان کی دوستی جو دوستی حقیقی معنی میں ہوتی ہے وہ کسی غیر مسلم سے نہیں ہونا چاہیے. ذرا سوچیں, واللہ اللہ کا واسطہ دے کر کے آپ تمام لوگوں سے میرا سوال ہے, جو میری اس بات پر تعجب کر رہے ہوں گے کہ ہاں فلاں آدمی ہے غیر مسلم ہے لیکن میرا دوست ہے, بڑے اچھے اس سے میں دوست, ہمارے ساتھ اس نے کبھی کوئی ہماری خلاف ورزی نہیں کی ہے, بڑی اچھی دوستی ہے, لیکن اللہ کا حوالہ دے کر کے, اللہ کا واسطہ دے کر کے میں ایسے لوگوں سے سوال کرتا ہوں کہ اگر ان کو یہ بات معلوم ہو جائے کہ اس کا باپ حق کے اوپر ہے اور فلاں شخص ناحق اس کے باپ سے دشمنی کر رہا ہے, باپ کی خلاف ورزی کر رہا ہے, باپ کے اوپر ظلم کرتا ہے, کون بیٹا ہے جو ایسے آدمی سے محبت کرے گا؟ کرے گا کوئی ایسے محبت؟ اللہ کا واسطہ دے کر کے سوال ہے آپ لوگوں سے, مجھے تو دیکھیے آپ, اگر معلوم ہے کہ ہاں ہمارا باپ حق کے اوپر ہے, ہمارے باپ کی اس میں کوئی غلطی نہیں ہے, ہمارے باپ کی کوئی کوتاہی نہیں ہے, پھر بھی فلاں شخص ہے بلا وجہ ہمارے باپ سے دشمنی رکھتا ہے, بغض رکھتا ہے, نفرت کرتا ہے, ہمارے باپ کے خلاف ادھر ادھر باتیں کرتا ہے, تو کوئی عقل مند ذرہ برابر بھی عقل رکھتا ہے کسی ایسے آدمی سے محبت دوستی کرے گا؟ جی سوچ کر کے بولیے گا. تو چہ جائے کہ کوئی شخص اللہ سے دشمنی کر رہا ہے, اللہ کی زمین پر رہتا ہے, اللہ کا دیا ہوا کھاتا ہے, اللہ کا دیا ہوا پانی پیتا ہے, اللہ کی ہر نعمت کے اندر صبح و شام لوٹ رہا ہے, پھر بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کر رہا ہے. تو ایک مسلمان جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہو, جو لا الہ الا اللہ کا شرط اولی ہے کہ بغیر محبت کے اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا, جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہوگی وہ کسی ایسے سے دوستی کرے گا؟ سوچ کر کے بتائیں آپ لوگ. اسی لیے اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو اس کا ایمان خطرے میں ہے, ڈاما ڈول ہے. تو محبت اور دوستی جو ہونی چاہیے کس سے ہونی چاہیے؟ اللہ سے, اللہ کے رسول سے, اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے والوں پر. اللہ ہر اس جگہ سے جس سے اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے, ہر اس کام سے جس سے اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے, اور اس کی نفرت اور دشمنی اور بغض اور عداوت ایسے شخص سے ہونی چاہیے جو اللہ تعالیٰ کا منکر ہے, اللہ تعالیٰ کا کافر ہے, اور مسلمان کا دشمن ہے, اور مسلمانوں کے ساتھ نفرت رکھتا ہے. کسی مسلمان کے ایسے کے ساتھ کوئی دوستی نہیں ہونی چاہیے, کوئی تعلق اس کا نہیں ہونا چاہیے. اگر تعلق ہوا تو یہی بات کیا ہے, اسلام سے خارج کر دینے والی چیزوں میں داخل ہے. اسی طریقے سے ساتھیو, ولا اور برا کا ایک تقاضا کیا ہے؟ احترام اور تعظیم ہے. احترام اور تعظیم ہے. میں یہیں پر بات آ گئی, ان بھائیوں سے میں ذکر کر دوں کہ آج میں نماز پڑھ رہا تھا, عشاء کی نماز تمام لوگ پڑھ رہے تھے, تو ہمارے بعد بھائی اپنے موبائل کے اندر وہ ٹون لگائے ہیں جو گانے اور باجے کی ہے کہ نہیں؟ ایک عام ہے ساتھیوں. ذرا سوچیں, یہ ایسی چیز ہے جو مسجد کے باہر بھی جائز نہیں ہے, چاہے جائے کہ مسجد کے اندر اسے لایا جائے اور آنے سے پہلے پہلے اپنے موبائل کو بند نہ کر لیا جائے. اگر تم اپنے طبیعت سے مجبور ہو, اپنے ساتھیوں سے مجبور ہو, تو کم سے کم مسجدوں کے اندر تو ایسی چیزیں نہ لایا کرو. وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, جو اللہ تعالیٰ کے شعائر کی تعظیم کرتا ہے یہ اس کے متقی ہونے کی دلیل ہے. حرم شریف کے اندر چلے جائیے, مسجد نبوی کے اندر چلے جائیے, عام مساجد میں چلے جائیے, واللہ عجیب قسم کے گانے اور ٹونے سنائی دیتی ہیں. مسلمانوں ذرا سوچو تو, واللہ اگر تمہارا باپ سامنے کھڑا ہو اور اسے معلوم ہو کہ اسے یہ ٹون پسند نہیں ہے, تو اس کے سامنے لاکھ تمہاری کوشش ہوگی کہ ایسا موبائل نہ بجنے پائے. ہے بات صحیح نہیں صحیح ہے؟ چہ جائے کہ تو اللہ تعالیٰ کے گھر میں آ رہا ہے, جس گھر کے اندر دنیا کی ادھر ادھر کی باتیں کرنا بھی اللہ تعالیٰ جائز نہیں قرار دیے, اس گھر کے اندر تو آتا ہے اور تیرے موبائل میں یہ ٹون لگی ہوئی ہے, شرم کرنی چاہیے تجھے. خانہ کعبہ میں داخل ہوتا ہے اور یہ ٹون لگی ہوئی ہے, مسجد نبوی میں داخل ہے ٹون لگی ہوئی ہے, یہ کیا چیز ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے حرمتی ہے, تعظیم نہیں ہے. جبکہ تیرے اوپر واجب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم بجا لے آئے تو. اور اگر کوئی عبادت بغیر اللہ تعالیٰ کے تعظیم کے کی گئی تو وہ عبادت اللہ تعالیٰ کو مقبول نہیں ہے. اسی لیے تعظیم کا انتہا جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے, اللہ کے نبی اور ولیوں کے لیے بھی نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ احترام میں جھک جانا اور اپنے سر کو زمین پر رکھ دینا, یہ غیر اللہ کے لیے قطعاً جائز نہیں ہے کہ نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کی, یہ ایک مسلمان کی تعظیم اللہ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اور
اسی لئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا یہود اور نصارہ کو سلام کرنے میں پہل کیوں پہل کرو گے تو ان کی تعظیم ہوگی بلکہ ساتھ ذرا غور سے سنیں ایک حدیث کہہ کر کے میں آگے بڑھتا ہوں وہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر سنیں کبریٰ بیہقی کے اندر ہے فتح مکہ کے موقع پر آپ حرم شریف کے پاس بیٹھے ہوئے تھے حرم شریف کے پاس بیٹھے ہوئے تھے ایک صحابی ہیں عائد ابن عمر کیا نام ان کا عائد ابن عمر وہ ابو سفیان کو لے کر کے آ رہے تھے ابھی تک ابو سفیان جو ہے مسلمان نہیں ہوئے تھے تو کسی نے کہہ دیا کہ وہ دیکھو ابو سفیان اور عائد ابن عمر آ رہے ہیں ذرا میں اس لے کر رہا ہوں کہ ایک مسلمان کی تعظیم کیا کہا حالانکہ ابو سفیان مکہ کے سردار تھے اور عائد ابن عمر کی کوئی عائد ابن عمر کی کوئی اہمیت نہیں تھی لیکن چونکہ ابو سفیان اس وقت کافر تھے اور عائد ابن عمر مسلمان تھے تو کسی نے کہہ دیا ھذا ابو سفیان وعائد ابن عمر یہ ابو سفیان اور عائد ابن عمر آ رہے ہیں آپ نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے بلکہ کہو یہ عائد ابن عمر اور ابو سفیان آ رہے ہیں ایک مسلمان کا نام کافر تھے پہلے لینا چاہیے آپ نے اس کو بھی قبول نہیں کیا آپ نے کہا علی ابھی تک ابو سفیان جو ہے مسلمان نہیں ہوئے تھے تو کسی نے کہہ دیا کہ وہ دیکھو ابو سفیان اور عائد ابن عمر آ رہے ہیں ذرا میں اس لے کر رہا ہوں کہ ایک مسلمان کی تعظیم کیا کہا حالانکہ ابو سفیان مکہ کے سردار تھے اور عائد ابن عمر کی کوئی عائد ابن عمر کی کوئی اہمیت نہیں تھی لیکن چونکہ ابو سفیان اس وقت کافر تھے اور عائد ابن عمر مسلمان تھے تو کسی نے کہہ دیا ھذا ابو سفیان وعائد ابن عمر یہ ابو سفیان اور عائد ابن عمر آ رہے ہیں آپ نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے بلکہ کہو یہ عائد ابن عمر اور ابو سفیان آ رہے ہیں ایک مسلمان کا نام کافر تھے پہلے لینا چاہیے آپ نے اس کو بھی قبول نہیں کیا آپ نے کہا الاسلام اعز من ذلك اسلام اس سے بہت اونچے کی چیز ہے الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ اسلام بلند رہتا ہے اس کے اوپر کوئی چیز بلند نہیں ہوتی ہے آ رہی بات سمجھنا تو کہنے کا مطلب ہے کہ اسلام اور تعظیم جو ہونی یہ اسلام لانے کے بعد یہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد ایک مسلمان کو تعظیم کس کی کرنی چاہیے اللہ کی اللہ کے رسول کی مسلمانوں کی اور بغیر کسی مجبوری کے کسی کافر کی تعظیم جائز نہیں کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقولوا للمنافق سیدنا منافق کو یہ نہ کہو کہ میرے سردار آج عام طور پر ہمارے ہاں کیا ہے سکھوں کو ہم لوگ سردار کہہ کے بلاتے سردار جی کہہ بلاتے ہیں ہے کہ نہیں کہتے ہیں نا سکھوں کو ہم لوگ عام طور پر کہتے ہیں نا یہ کہاں سے لے لیا ہے آپ نے کہاں سے لیا سردار کون ہے مسلمان کا سردار کوئی کافر کوئی فاسق کوئی فاجر کوئی منافق نہیں ہو سکتا ہے آپ نے کہا اگر تم کسی کافر کو سید اپنا کہتے ہو تم اللہ تعالیٰ کو ناراض کرو گے کس کو ناراض کرو گے اللہ تعالیٰ کو ساتھیوں یہ بات بڑی لمبی ہے تعظیم کا معاملہ بھی میں اس مختصر سے وقت میں ساری چیزیں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا لیکن یہ بات دھیان میں رکھنا چاہیے کہ آپ کے سامنے اگر دو آدمی کھڑے ہیں ایک مسلمان ہے ایک کافر ہے آپ کو پانی دینا ہے تو کافر کو پہلے پانی نہیں دینا پہلے پانی کس کو پیش کرنا ہے اگرچہ کافر مقام اور مرتبہ بہت اونچا ہے بڑا مالدار ہے بڑا پیسے والا ہے اگرچہ اور مسلمان اگرچہ بالکل غریب اور فقیر اور محتاج بھیک مانگنے ہی والا کیوں نہیں ہے لیکن پانی پہلے کس کو دیا جائے گا مسلمان کو کافر کو دینا جائز نہیں ہوگا یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذرا سوچیں صرف نام لینے میں آپ نے غوارا نہیں کیا ہے کیا کہا تھا اس صحابی نے یہ ابو سفیان اور عائد ابن عمر آ رہے ہیں آپ نے کیا کہا نہیں نام لینے میں عائد ابن عمر کا نام پہلے لو اس لیے کہ وہ مسلمان ہے اور ابو سفیان کافر ہے کسی کافر کا نام مسلمان سے پہلے نہیں لیا جا سکتا کہا کہ یہ عائد کہو عائد ابن عمر اور ابو سفیان آ رہے ہیں الاسلام یعلو اسلام بلند ہے اس کے اوپر کوئی چیز بلند نہیں ہو سکتی ہے تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ ان چیزوں کو ذہن میں رکھی جائے اور
ایک بات دیکھئے اس کے اندر بہت سی چیزیں داخل ہیں، میل ملاپ اور سکونت ہے. خاص طور پر ساتھیوں اس وقت ہمارے ہندوستان کے اندر ذرا غور کریں گے، ہو سکتا ہے بعض لوگوں کو یہ بات بھلی نہ لگے اور بعض لوگ کو سمجھیں کہ ہاں بھائی یہ میرے لیے مناسب نہیں ہے، لیکن اس وقت ہندوستان کی جو صورتحال ہے عام طور پر بدقسمتی سے ہندوستان میں جو یہ فرقہ وارانہ فساد وغیرہ شروع ہو گئے ہیں، نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، یہ بالکل غلط سی بات ہے، لیکن شروع ہو گیا ہے. ایسے وقت میں مسلمان کو اس حدیث پر تو ضرور عمل کرنا چاہیے کہ مسلمان اپنی رہائش کہاں رکھے، وہ مسلمانوں کے بیچ میں رکھے. اب اگر جو ہے مسلمانوں کے بیچ میں نہیں رکھتا دنیاوی فائدہ کے لیے، وہاں تو ہماری کھیتی ہے، وہاں تو ہماری تجارت ہے، وہاں ہماری زمین ہے، وہاں رکھتا ہے کافروں کے بیچ میں، اور وہاں اسے اسلام پر مکمل طور پر عمل کرنے کی اجازت نہیں ہے، تو یہی اسلام سے خارج ہونے کا معنی ہے ساتھیوں، اسلام سے خارج ہونے کا معنی ہے. اور قرآن مجید میں اور حدیث رسول کے اندر اس پر دلیل موجود ہے. سورہ نساء کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم، وہ لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے فرشتوں نے وفات دی یعنی ان کی روح کھینچی اور وہ اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے، فرشتوں نے کہا فیما کنتم، آخر تمہارا یہ برا خاتمہ کیوں ہو رہا ہے، آخر تمہاری غلطی کیا تھی؟ قالوا مستضعفین فی الارض، ہم لوگ رہتے تھے کافروں کے درمیان میں، مسلمانوں سے دور، ہم لوگ مجبور تھے، کیا کرے، ہمارے اوپر ہمیں کافر اچھی طریقے سے عمل کرنے نہیں دیتے تھے. تو فرشتے کہیں گے کیا اللہ تعالیٰ کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم ہجرت کر کے چلے جاؤ وہاں سے؟ یہ کن کے بارے میں نازل ہوئی؟ ان مسلمانوں کے بارے میں نازل ہوئی جو مسلمان تو ہو گئے تھے لیکن مکے سے ہجرت نہیں کی تھی اور انہیں اسلام کی باتوں پر عمل کرنے کی مکمل طور پر اجازت نہیں تھی. بلکہ جب بدر کے اندر، بدر کے میں مسلمانوں کے خلاف کافر چلے ہیں تو وہ لوگ بھی کافروں کی طرف سے آئے ہوئے تھے. کس کی طرف سے؟ اور اس میں قتل ہو گئے تو اس وقت فرشتوں جب ان کی روح قبض کیے تو ان سے کہنے لگے کیوں تمہارے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا؟ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت معاویہ ابن حیدہ آتے ہیں، آپ نے ان سے کہا کہ اے معاویہ اللہ تبارک و تعالی کسی مسلمان کا عمل اسلام لانے کے بعد، کسی انسان کا عمل اسلام لانے کے بعد اس وقت تک قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ مشرکین کو چھوڑ کر کے مسلمانوں کے پاس نہ آ جائے. اور اب تو یہ بات بالکل واضح ہو کر کے جو صورتحال بدقسمتی سے ہمارے ہندوستان میں فرقہ اور فساد پیدا ہو گئی، بہت کھل کر کے سامنے آ گئی کہ مسلمان اس بارے میں سوچے کہ اپنا علاقہ، اپنا گھر، اپنی زمین کس طرف لینی چاہیے اسے جہاں مسلمانوں کا معاملہ ہو. ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ تو یہ چیز بھی مسلمانوں کا اٹھنا بیٹھنا، میل ملاپ، سکونت وغیرہ کس کے ساتھ ہونی چاہیے؟ مسلمان کے ساتھ، نہ کہ کافر کے ساتھ. باتیں اس سلسلے میں بہت ہیں لیکن ایک ہی میں اب آخری بات کہہ کر کے، شاید وہ دس منٹ لے لے، اس آخری بات کہہ کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، اس لیے کہ بڑی اہم ہے. دیکھیے جی، وہ تو ٹھیک ہے لیکن ایک وقت کافی سوا دس ہو گئے ہیں، پندرہ منٹ میں اپنی بات پندرہ منٹ میں ختم کرتا ہوں. دیکھیے، ایک ولا اور برا کے اندر ایک معاملہ آتا ہے مشابہت کا. ذرا جگر تھام کے بیٹھے، میری باری آئی، ذرا سوچیں گے. بہت سے بھائیوں کو شاید یہ باتیں بری بھی لگیں. کیا معاملہ آتا ہے؟ مشابہت کا. یعنی ولا کے اندر یہ بات داخل ہے کہ ایک مسلمان کی مشابہت کس کے ساتھ ہونی چاہیے؟ مسلمانوں کے ساتھ ہونی چاہیے. اور برا کے اندر یہ داخل ہے کہ ایک مسلمان کی مشابہت کافروں اور منافقوں کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے. ذرا سوچیں گے، مشابہت کس کے ساتھ ہونی چاہیے؟ اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کو بہت ہی کھول کر کے واضح کر دیا ہے. اللہ کے رسول سے ایک حدیث میں بیان فرماتے ہیں من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت کرتا ہے قیامت کے دن اس کا شمار انہی لوگوں میں ہوگا. جو مسلمان کی مشابہت کرے گا اس کا شمار، اور جو کافر کی
اگرچہ مسلمان ہی کیوں نہیں ہے، اگرچہ کلمہ ہی کیوں نہیں پڑھ رہا ہے، اگرچہ وہ نماز ہی کیوں نہیں پڑھ رہا ہے، لیکن اگر اپنے سونے میں، جاگنے میں، اٹھنے میں، بیٹھنے میں، پہننے میں، اوڑھنے میں، عید میں، تہوار میں اگر کافروں کی مشابہت کرتا ہے تو اس کا شمار کس کے ساتھ ہے؟ کافروں کے ساتھ. دوسری حدیث میں آپ نے بیان فرمایا لیس منا من تشبہ بغیرنا، جو ہمارے غیر کی مشابہت کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. اور ایک بار آپ نے فرمایا حدینا مخالف لہدیہم، ہمارا طریقہ مشرکین کے طریقے کے خلاف ہے، ہمارا طریقہ مشرکین کے طریقے کے خلاف ہے. اب ذرا میں آپ کو تھوڑی سی اس بات کی تفصیل رکھتا ہوں. اب آپ ہم سے کہیں گے آخر کافر کھانا کھاتے ہیں تو ہم کھانا بھی نہ کھائیں، کافر زمین پہ چلتے ہیں ہم زمین پر بھی نہ چلیں، کافر اپنے مردوں کو دفن کرتے ہیں اپنے مردوں کو دفن بھی نہ کریں، آخر یہ مشابہت سے کس چیز میں روکا گیا ہے؟ سوال کریں گے کہ نہیں سوال کریں گے؟ ہے نا سوال کہ کافر کی مشابہت سے اہل کتاب کی مشابہت سے کس چیز میں روکا گیا ہے؟ ہم کہیں گے ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے ہیں، ہم تو اسی مدینے والے کا فرمان نقل کریں گے. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ خالف المشرک خالف اولیاء الشیطان بکل ما استطعتم، جس طریقے سے ممکن ہو، جتنا تم سے ہو سکے، اللہ کے دشمنوں اور شیطان کے دوستوں کی مخالفت کرو. خالف اولیاء الشیطان، شیطان کے ولیوں اور اللہ کے دشمنوں کی مخالفت جس طریقے سے تم سے ہو سکے تم کی مخالفت کرو. اب آپ کہیں گے ابھی بھی بات سمجھ میں آئیے، ذرا تھوڑا سا اور تفصیل سے سمجھائیے مجھ کو. تو ہم کہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کی مشابہت سے ہمیں کئی چیزوں میں روکا ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ عبادت کے اندر مشابہت ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ عقائد میں مشابہت ہے. تیسری چیز کیا ہے؟ عیدوں اور تہواروں میں مشابہت ہے. چوتھی چیز کیا ہے؟ عادات اور اخلاق میں مشابہت ہے. اور پانچویں چیز کیا ہے؟ طریقے معاشرت میں مشابہت ہے. ان سارے سے روکا گیا ہے. یعنی ہماری عبادت کافروں کی عبادت کی طرح نہ ہو، ہمارا عقیدہ کافروں کے عقیدے کے طریقے سے نہ ہو، ہمارے عید اور تہوار کافروں کے عید اور تہوار کے طریقے سے نہ ہو، حتیٰ کہ ہمارا لباس، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، ہماری عادت کافروں کے عادت کے طریقے سے نہیں ہونی. خالفوا اولیاء الشیطان بکل ما استطعتم، شیطان کے ولیوں کی مخالفت کرو جتنا تم سے ہو سکے، جتنے ہر اعتبار سے ان کی مخالفت کرو. مثال کے طور پر عبادت میں ان کی مخالفت کرنی چاہیے. آپ کہیں کہ ہم عبادت میں ان کی موافقت کرتے کہاں ہیں؟ لیکن اگر ہم مثال ابھی دیں گے تو آپ مان جائیں کہ ہاں ہمارے ہم کافروں کی مخالفت عبادت میں بہت کیا کرتے ہیں. کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کافروں کی عبادت کا ایک طریقہ کیا رہا ہے؟ ما کان صلاتهم عند البیت الا، کس کو یاد ہے آئے؟ کس کو آیت یاد ہے اس کے بعد؟ ما کان صلاتهم عند البیت، نوے پارہ کی ہے. ما کان صلاتهم عند البیت، کافروں کی نماز بیت اللہ شریف پاس کیا تھی؟ مکاء و تصدیا، سیٹی بجانا اور تالی بجانا تھا. یعنی سیٹی بجا کر کے اور تالی بجا کر کے. اور آج ہم قوالی کر کے مشابہت کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ بہت سے لوگ ہیں جو قوالی کو کیا سمجھتے ہیں؟ ثواب کا کام سمجھتے ہیں. بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ اے بالکل وہی طریقہ ہے. آ رہی بات سمجھ نا؟ یہ شیطان کے ولیوں، شیطان کے دوستوں کی مشابہت ہے. آ رہی بات سمجھ نا؟ ذرا آپ غور کریں کہ ایک مثال میں دیتا ہوں کہ نماز اور روزہ کیا ہے. بڑی اچھی چیز ہے نا، لیکن ذرا دیکھیں نماز اور روزہ جو مسنون چیز ہے، بعض حیثیت سے اللہ تعالیٰ نے نماز اور روزے میں بعض حیثیت سے کافروں کی مشابہت سے ہمیں آپ کو روکا ہے. روکا ہے نا؟ مثال کے طور پر، مثال کے طور پر روزے سے متعلق آپ نے کیا فرمایا کہ سحری کھایا کرو، اس لیے کہ یہود اور نصارہ سحری نہیں کھاتے. دیکھیں مخالفت کیا نا؟ آ رہی بات سن ہے کہ نہیں؟ مخالفت ہی ہے نا.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہود اپنے جوتوں میں کبھی بھی نماز نہیں پڑھیں گے. سنن ابو داؤد کے اندر روایت ہے لیکن تم اپنے جوتوں میں نماز پڑھ لیا کرو. سنن ابو داؤد میں حدیث موجود ہے. میں ایک مثال درج ایک تفصیل مشابہت بڑی لمبی تفصیل ہے کبھی فرصت میں سن لینا پڑی ہے داستان میری ایک لمبی داستان ہے وہ تو دو درس اس کے لئے مستقل چاہیے اگر آپ تفصیل سمجھانے لگیں آپ کو تو. لیکن ایک چھوٹا چھوٹا نقطہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. یہ بتائیے عاشورہ کا روزہ سنت ہے کہ نہیں سنت ہے؟ ہے نا؟ کس دن کا؟ دسویں محرم. لیکن اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ ان کی مخالفت کرو, ان کی مخالفت کرو. ایسا کرو کہ صرف ایک دن کا روزہ رکھتے ہیں اور تم دو دن کا روزہ رکھو. ہوئی نا مخالفت؟ تو عبادات میں کافروں کی کیا ہے؟ مخالفت کرنی ہے. کافروں کا ایک طریقہ عبادت کرنے کا اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کا یہ بھی رہا ہے کہ جوگی بن جاؤ. جوگی بننا سمجھتے ہیں نا, یعنی نکل جاؤ. بال بچوں کی کوئی پرواہ نہیں رہنی چاہیے, ان کا مالک کون ہے جس نے پیدا کیا ہے وہی ہے. رہبانیت اختیار کر لو, جاؤ کسی جنگل کے اندر رہنا شروع کر دو. ہے کہ نہیں؟ بال بچوں کوئی پرواہ نہیں رہے. بعض لوگوں نے یہ کہا کہ ہاں بھائی شادی ہی نہیں کرے گے نکل جائے گا ہم. ذرا سوچئے آج ہمارے اندر کتنے لوگ یہ سب کر رہے ہیں. حالانکہ آپ نے فرمایا لا رہبانیت فی اسلام, کے اندر رہبانیت نہیں ہے, یہ غیر قوم کی مشابہت ہے. ہمارے اسلام میں رہبانیت نہیں ہے. لیکن آج کتنے لوگ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. تو عبادات میں ہی مشابہت نہیں ہونی چاہیے, اسی طریقے سے عقائد میں بھی مشابہت نہیں ہونی چاہیے. آپ کہیں گے کہ ہاں ہم عقیدے میں کافروں کی مشابہت کہاں کرتے ہیں, ہم کہیں گے کہ ہاں آپ نہیں کرتے لیکن آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے بہت سے لوگ کر رہے ہیں کافروں کی مشابہت. مثال کے طور پر اسلام کے اندر قبر کا کیا طریقہ ہے؟ قبرستان کو ہمارے اردو زبان میں کیا کہتے ہیں بتائیے, فارسی زبان سے لے کر کے؟ جی قبرستان کو فارسی میں, اردو میں بڑا استعمال ہوتا ہے, وہ کیا کہتے ہیں اسے؟ نہیں یہ تو عربی کا لفظ ہے. نہیں, شہر خاموشاں ہے نا, یاد آیا نا کیا کہتے ہیں شہر خاموشاں؟ کیا مطلب؟ یعنی وہاں خاموشی ہی خاموشی رہتی ہے, ویرانی ہی ویرانی رہتی ہے. نہیں ہے وہاں کوئی روشنی نہیں رہتی, وہاں کوئی چراغ نہیں رہتا, وہاں کوئی عمارت نہیں رہتی, بالکل ویرانی ہی ویرانی ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن ہمارے مقبرے ایسے ہی ہیں, ذرا سوچیں ہیں. یا اگر کسی کے ہیں بھی تو کم سے کم سال میں ایک بار ضرور جا کے موم بتی جلا کر کے آئیں گے اس کے اوپر, ہے کہ نہیں؟ یہ کیا ہے, مشابہت ہے کس کی؟ تو قبروں کی تعظیم جو ہوا کرتی ہے, اولیاء کی جو تعظیم ہے, ان سے متعلق جو غلط عقائد ہم نے اپنے پاس رکھ ہم نے لیے رکھ رکھے ہیں, یہ کیا ہے؟ انہیں کی تعظیم ہے, انہیں کی مشابہت ہے غیر قوموں کی. بھلا بتائیے ولیوں کے بارے میں جو عقیدہ ہم نے, جو ہندو اپنے دیوتاؤں کے بارے میں جو عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہاں فلا دیوتا اللہ تعالیٰ سے لڑ گیا ہے, رام سے لڑ گیا, اور کس سے؟ گنیش سے لڑ گیا اور فلا سے لڑ گیا, مجھے تو ان کے نام بھی صحیح نہیں یاد آ رہا ہے کہ نہیں ہے؟ ہے نہیں ایسے قصے؟ ایسا قصہ مسلمانوں نے گڑھ رکھا ہے, لڑا کہ نہیں گڑھا؟ نہیں یاد ہے. اس کا مطلب آپ نے آپ لوگ ولیوں کو تو مانتے ہی نہیں, تو کہاں سے آپ لوگوں کو آئے گا؟ ولیوں کو مانے تو پتا چلے گا. حضرت شیخ عبد القادر قادر جیلانی رحمہ اللہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کے پاس ایک عورت آتی ہے, ایک عورت آتی ہے اور کہتی ہے کہ میرا صرف ایک بیٹا تھا, بس ایک بیٹا تھا, اور فرشتے اس کی روح قبض کر کے لے کے چلے گئے. فرشتے ابھی زنبیل میں روح بھر کر کے لے جا رہے ہیں, شیخ عبد القادر جیلانی نے اپنا ہاتھ پھیلایا اور فرشتوں نے زبردستی اس کی روح چھین لی اور بیٹے کو زندہ کر دیا. ہے کہ نہیں؟ سنا ہے نا آپ لوگوں نے. تو اے ولیوں کی تعظیم میں, ولیوں کی اور بزرگوں کی تعظیم میں ان کی مشابہت جو ہم کر رہے ہیں نا. ایک صاحب سنانے لگے, کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیجئے, اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے کوئی اولاد دے دے. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ بھائی اے موسیٰ ہم نے اس کی قسمت میں, سنا ہے نا آپ لوگوں نے, لا ولد ہونا لکھ دیا ہے. وہ بیچارہ مایوس ہو کر کے واپس جا رہا تو دیکھا ایک کوڑے کے اوپر گندگی جگہ پر
ایک ملنگ بیٹھا ہوا ہے ننگ دھڑنگ ہے مشکل سے اپنے صدر کو چھپائے ہوئے ہیں وہ پوچھتا ہے بھائی کہاں جا رہے ہو کوئی جواب ہی نہیں دے رہے ارے بھائی کیا ہے کیوں ناراض ہو کوئی جواب ہی نہیں دے رہے اس لیے انہوں سے جب اللہ تعالیٰ کے نبی کی طرف سے کہ یہاں سے ہمیں کچھ نہیں مل سکا ہے تو اس سے کیا ملنے والا ہے لیکن وہ بدھت ہے کہ بتاؤ نا کہاں جا رہے ہو کہاں جا رہے ہو کہتا ہے اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت موسیٰ کے پاس سے آ رہا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے ہم نے کہا کہ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے تو دعا کیے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کی قسمت پہ ہم نے عقیم ہونا لا ولد ہونا لکھ دیا ہے مجھے تو کوئی اولاد ہی نہیں ہوگی کہا کہ ہاں یہ کیسے ہو سکتا ہے چنانچہ وہ ملنگ صاحب بیٹھ گئے اور اپنی چھڑی چھوڑ کے کہتے ہیں اے اللہ تعالیٰ اس کے لیے بیٹا لے کر کے چھوڑوں گا اے اللہ تعالیٰ اسے بیٹا لے کر کے چھوڑوں گا اے اللہ تعالیٰ اس کے لیے بیٹا لے کر کے چھوڑوں گا اور بیٹا دلوا دیا اس کو زبردستی اللہ تعالیٰ سے تو عرض کہنے کا مقصد یہ ہے یہ سب کیا ہے انہیں غیر قوم کی مشابہت سے مسلمانوں کے اندر چیزیں بھر آئی ہیں اور عبد القادر جیلانی تو ایک بار ایک سب جس کی قسمت میں اللہ تعالیٰ لا ولد ہونا لکھ دیا تھا اسے زبردستی سات بیٹے دلوا دیے ایک دو نہیں سات بیٹے اللہ نے کہا بھائی سات دے کر کے اسے فرصت دو کہیں ستر تک پہنچ جائے اس کو چھوڑ دو بس سات ہی دے کر فرصت لے لو پڑھیے ان کے قصے ان کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں تو ولیوں کی تعظیم یہ جو عقیدہ ہے قبروں کی تعظیم جو عقیدہ کہاں سے ہم نے لیا ہے اسی غیر قوم کے مشابہ سے لکھا جن سے ہمیں اللہ نے منع فرمایا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے ہمیں اسی طریقے سے ساتھیوں جو سب سے خطرناک چیز ہے وہ کیا ہے عیدوں اور تیوہاروں میں مشابہت ساتھیوں اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے ہمیں دو عید دیے ہیں یا کہیے کہ تین عید دیے ہیں وہ کیا کیا ہیں جی عید الفطر عید الاضحیٰ اور جمعہ کا دن اس کے علاوہ قرآن اور حدیث میں کہیں کوئی عید نہیں اور عیدوں کا معاملہ ساتھیوں بالکل شرعی معاملہ ہے اس کی دلیل صحیح بخاری اور مسلم کے حضرت مالک کی اس حدیث کو دیکھیے وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو ہم دو دن عید کے مناتے تھے اس میں کھیلتے اور کودتے تھے ہے کہ نہیں ہے آپ نے فرمایا یہ دو دن کیسے ہیں کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم دو دن اپنے قومی طور پر ہے نا یہ عید کے مناتے رہے ہیں آپ نے کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان دونوں دنوں کو ہٹا کر کے تمہارے لیے دو عید کے دن اور مقین کر دیے ہیں آپ نے ان کو باقی نہیں رکھا معلوم یہ ہوا عید کا معاملہ کیا ہے بالکل شرعی ہے تو اسلام میں نہ کوئی یوم جمہوریہ ہے نہ کوئی اقبال ڈے ہے نہ کوئی گاندھی جینتی ہے نہ کوئی اور عید کا دن ہے سارا سارا طرح ڈھکوسلا ہے غیر قوم کی مشابہت ہے غیر قوم کی مشابہت میں ہندو رام لیلا مناتے ہیں ہم شب برات منانا شروع کر دیے ہے کہ نہیں ہے وہ دشہرا کرتے ہیں ہم تادیا کرنا ان کی مشابہت میں شروع کر دیے جب ہندوؤں کے ہاں کم سے کم 360 عیدیں ہیں سال بھر میں ہے کہ نہیں ہے تو ہمارے یہاں کم سے کم جو ہے 40-50 تو ہونی چاہیے نا ابھی کل ایک صاحب جو ہے سنا رہے تھے کون سا مرخا شیخ عالم صاحب ہے نا کہ کسی اسکول کے ٹیچر نے کیا کہا یا مینیجر نے کیا کہا کہا مسلمانوں سے بچنا بڑا مشکل ہے کیا کہا ان کے بچے روز آنا آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آج عید کا دن ہے آج فلاں عید ہے اور آج فلاں اور ہمارے یہاں شاید ہی کوئی مہینہ ایسا ہو جس کے اندر کوئی عید نہ ہو ہے کہ نہیں ہے جیسے کوئی عید یہ کیا چیز ہے یہ ساری کی ساری عید جو ہے بدعاتی ہے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذرا دیکھیے ہم عیدوں کی شرکت میں بھی منع کیا ہے کافروں کی عیدوں کو اپنے شہروں میں رواج دینے سے منع کیا ہے کافروں کی طرح نئی نئی عیدیں ایجاد کرنے سے منع کیا ہے اور مسلمانوں کو اپنی عیدوں کو وہ شکل و صورت دینے سے منع کیا ہے جو کافروں کی عیدوں کی رہا کرتی ہے واللہ آج سے 5-6 سال پہلے میں ایک شہر کے اندر گیا عید الفطر کے دوسرے دن راستے سے گزرنا مشکل ہو گیا کیوں جلوس نکالا ہے مسلمانوں نے اور واللہ آنکھوں سے دیکھا ہے چند 8-10 لڑکے ناچ رہے ہیں اس زور سے کوئی فلمی گانا چل رہا ہے اس کے اوپر یہ کیا ہے کافروں کی عیدوں کی مشابہت ہم اختیار کر رہے ہیں معاملہ تفصیل طلب ہے کہنے مطلب یہ ساری چیزیں ناجائز ہیں اسی طریقے سے عادات میں بھی کافروں کے مشابہت سے ہمیں روکا گیا ہے یعنی ہماری عادتیں ویسی نہیں ہونی چاہیے جو کافروں کی عادتیں ہیں مثال کے طور پر
داڑھی کا چلانا اور موچھوں کو بڑا کرنا ہے. آپ نے منع کیا نا کہ یہ مجوس کی مخالفت کرو, داڑھی کو بڑھاؤ اور موچھوں کو پست کرو, ہے کہ نہیں؟ اس لیے کہ مجوسی بڑے بڑے موچھیں رکھتے ہیں, ہے کہ نہیں ہے, اور داڑھی کو چلاتے ہیں. اور آپ نے فرمایا یہود کی مشابہت کرو, اپنی دہاڑی داڑھی کو اس کی حالت پہ چھوڑ دو اور موچھوں کو پست کرو, اس لیے کہ وہ سکھوں کے طریقے داڑھی موچھ دونوں کو چھوڑے رکھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول ہمیں دونوں کی مشابہت سمجھا فرمایا. تعجب ہوگا ساتھیو, تعجب ہوگا آپ کو. حضرت مسلم شریف کے اندر روایت ہے, میں کوئی بات بغیر حوالے کے نہیں کرتا ہوں اور صحیح حوالہ دیتا ہوں, صحیح حدیثیں بیان کرتا ہوں. مسلم شریف حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے کہ ایک بار وہ ایک ایسا کپڑا, ایسے رنگ کا کپڑا پہن کر کے نکل گئے باہر, جو رنگ غیر مسلموں کے بعد پیشوا لوگوں کا ہوا کرتا تھا. آپ نے کیا فرمایا, ان ہذہ ثیاب الکفار فلا تلبسها. ذرا دیکھیے رنگ کو بھی آپ نے برداشت نہیں کیا ہے, یہ کافروں کا لباس ہے, اس کو تم نہ پہنو. چے جائے کہ آج واللہ چلے جائیے تو سچ بتائیے کہ کسی ٹرین پر آپ سوار ہو جائیں تو کافر اور مسلمان کی طریقے سے فرق کریں گے آپ؟ ان کی طرح ان کے چہرے پر داڑھی بھی نہیں ہے, اور اگر بڑا کوئی سیدھا سادھا ہے تو اس نے موچھ رکھ لی ہے, ورنہ جو ہے وہ بھی کبھی موچھوں پہ دو نقطے, کبھی پوری سطر غائب. بھلا بچے کیا جانے کہ ابا ہے کہ اما ہے, اگری عرض کرنے والا پتہ نہیں چلتا ہے. داڑھی سے تھوڑی سی پتہ, لباس مسلمانوں کا اپنا الگ تھا لیکن اب مسلمان کافروں ہی, دونوں میں کوئی لباس فرق نہیں رہ گیا ہے بات کا. اب مسلمان حتیٰ کی ٹرین وغیرہ پر چلتے ہیں تو اپنے کو تھوڑا سا فیشن لیول بننے کے لیے گڈ مارننگ اور گڈ آفٹر نون وغیرہ استعمال کر اسلام بھی کرنا چھوڑ دیے. یہ چیزیں کیا ہیں؟ یہ ساری غیر قوم کی مشابہت ہے. ساتھیو اسلام کا یہ اصول ہے کہ دیکھنا چاہتا ہے کہ دور سے دیکھنے والا کر دے کہ اللہ کا دوست ہے, یہ دور سے پتہ چل جائے کہ اللہ کا دشمن نہیں ہے. یہ ذرا سوچیں, ذرا واللہ یہاں سے جانے کے بعد غور کریں گے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح مسلم شریف کی روایت ہے کہ کپڑے کے رنگ کو برداشت نہیں کیا ہے. چہ جائے کہ کپڑے کی کٹنگ کو کیسے برداشت کریں گے, سوچیں آپ, کپڑے کٹنگ کیسے برداشت کریں گے, اس کے رنگ کو برداشت نہیں کیا. آپ نے کیا فرمایا, یہ کافروں کا لباس اسے تم نہ پہنو, سوچنے کی بات ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ عادات کے اندر اسی طریقے سے طرز معاشرت میں, طرز معاشرت میں مثال کے طور پر کیا ہے, کافروں سے ہم نے ایک اصول لیا ہے. کیا اصول لیا ہے؟ کہ بھابھی کو دیور سے پردہ نہیں کرنا چاہیے, ہے کہ نہیں ہے؟ یہ کافروں سے ہم نے لیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے یہاں بڑے بھائی کی بیوی کیا ہوتی ہے, ایک ماں کی طرح رہا کرتی ہے. لہذا ہم نے ان سے, حتیٰ کی بات دیندار ابھی قریب ہی ایک صاحب ہم سے پوچھنے لگے کہ تعجب ہے کہ آپ اپنے گھر میں اتنا پردے کا اہتمام کیسے کر لیتے ہیں کہ آپ کے بچے چھوٹے جو ہیں اپنی بھابھیوں سے پردہ کرتے ہیں, یہ کیسے ہو جاتا ہے؟ ذرا سوچیے, یہ تصور لوگوں کا ہو گیا ہے کہ طرز معاشرت جو ہمارے یہاں ہے, مرد چچزاد بھائی ہے, چچزاد بہن سے پردہ, اس کا نام ہمارے بھائی ہے, ہمارے کزن ہے کہ نہیں, ان سے کوئی پردہ نہیں ہے. حالانکہ ہر وہ عورت جو مرد کے اوپر مستقل طور پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام نہیں ہے, حرام نہیں ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, اس سے پردہ ہے, اور جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے اس سے پردہ نہیں ہے. اسی لیے بات واضح ہونی چاہیے, چچی سے پردہ ہے ساتھیو, ممانی سے پردہ ہے, خالو سے پردہ ہے, پھوپھا سے پردہ ہے, خالہ زاد بہن سے پردہ ہے, چچے زاد بہن سے پردہ ہے, پھوپھی زاد بہن سے پردہ ہے, سالی سے پردہ ہے, بھابھی سے پردہ ہے. یہ طریقہ ہم نے کس سے سیکھا ہے؟ غیر قوم سے سیکھا ہے, وہیں سے آئی ہندوستان ہندو کا. اسی طریقے سے نظافت کا معاملہ ہے, ذرا سوچیں گے. سنن ترمذی میں روایت ہے, سعد بن ابی وقاص بیان کرتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہودی اپنے گھر کے بالکل پڑوس میں بھی کوڑا کرکٹ جمع کر لیتے ہیں, تم یہودیوں کی مشابہت نہ کرو اور کوڑا کرکٹ اپنے گھر سے دور کر دیا کرو. آج ہمارے کتنا مسلمان نوجوان ہے جو غیر قوم کی مشابہت میں اپنے بغل وغیرہ کے بال بھی نہیں بناتا ہے. کتنی مسلمان عورتیں ہیں جو غیر قوم کی مشابہت میں ناف کے نیچے کے بال بھی نہیں بناتی,
یہ کہ غیر قوم کے مشابہت میں ساری چیزیں ہیں اور ناخون کا بڑا کرنا یہ تو بڑا عام ہو گیا ہے کہ نہیں ہے یہ کیا ہے فیشن ہو گیا ہے نا اسلام اس فیشن کو قبول نہیں کرتا اسی لئے تو ہم نے کہا کہ اسلام بظاہر سامنے دیکھ کر کے کہہ دے کہ ہاں بھائی یہ اللہ کا ولی ہے کہ اللہ کا دشمن ہے تو مسلمان کو ہر ان تمام چیزوں کے بارے میں اپنا کیا ہے اور زبان کا معاملہ اور اس میں مشابہت تو بڑا عام ہو گیا ہے جب تک درمیان میں دو چار لفظ انگریزی کے نہ بولے ہم فیشنیبل مانے ہی نہیں جاتے ہیں بالکل جاہل مانے جاتے ہیں کیا اس کوئی لفظ آتا ہی نہیں حالانکہ بغیر وہ لفظ انگریزی کا بولے ہوئے ہمارا کام چل سکتا ہے اگر ہمارا کام چل جاتا ہے درمیان میں انگریزی کے الفاظ گھسیڑنا یہ غیر قوم کی مشابہت ہے ساتھی اور آخری بات طریقے معاشرت میں یہ بھی داخل ہے کہ ناموں کے اندر بھی غیر قوم کی مشابہت نہیں ہونی چاہیے آج ہماری بچیوں میں سے کتنے بچیوں کا نام شبانہ ہے کہ نہیں آج سے آپ کو 50 سال پہلے بہت شاید ہی کسی کا نام ملے شبانہ کہاں سے لیا ہے یہ ایک ناچنے اور گانے والی کسی فاحشہ عورت سے لوگوں نے لیا کہ نہیں لیا ہے آج فلمی دنیا میں کام کرنے والا جو کپڑا پہن کر کے نکل جائے جس رنگ کا پہن کر کے نکل جائے دوسرے دن ٹیلور کے ہاں لائن لگ جائے گا ایک ناچنے اور گانے والی اللہ کی دشمن اللہ سے دشمنی اور بغض رکھنے والی عورت جو فلموں میں کام کرتی ہے پتہ نہیں اس کے اخلاق عادات کس طریقے سے ہیں وہ ایک عورت کوئی ڈیزائن پہن کے نکل جاتی ہے تو ہماری بہنیں اور بیٹیاں دوسرے دن ٹیلر کہاں پہنچ جاتی ہے کہ نہیں ہے یہ ان کی مشابہت ہے یہ غیر قوم کی فاسقوں کے اور فاجروں کی مشابہت جو ہمارے لیے جائز نہیں ہے تو کتنے لوگ ہندوستان میں تو صورتحال یہاں پہنچ گئی ہے کہ انگریزوں کی مشابہت میں انگریز اپنے کتے کا نام ٹیپو رکھتے تھے تو مسلمان بھی اپنے کتے کا نام ٹیپو رکھنا شروع کر دیا ہے ہم نے دیکھا ہے اسے کیوں انگریزوں کی اس لیے کہ جب تک بابا کی مشابہت نہیں کریں گے فیشنیبل اور مانے نہیں جائیں گے ہے کہ نہیں یہ غیر قوم کی مشابہت تو عرض کرنے کا مقصد ہے مشابہت کا معاملہ بڑا طویل ہے کسی دوسری مجلس میں لیکن ابھی اختصار کے ساتھ چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں کہ ولا اور برا کے اندر مشابہت کی چیز معنی بھی داخل ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اللہ سے اللہ کے رسول سے مسلمانوں سے اللہ جن کاموں سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ جس جگہ سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ جن لوگوں سے محبت کرتا ہے ان سے ولا اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو فاسقوں سے ان جگہوں سے جن سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتا ہے ان جگہوں سے جن سے اللہ تبارک ان کاموں سے جن سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتا ہے ان سے بغض اور نفرت کی توفیق عطا فرمائے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک بڑی معذرت کے ساتھ معاملہ نہ چاہتے ہوئے بھی تھوڑا سا لمبا ہو گیا ہے اگر بڑے ہی واضح طور پر اگر ہمارے کسی مسلمان بھائی کو کسی کو شبہ ہے البتہ ایک نظر ایک بات میری بھی اور سن لیں آپ لوگ ایک میری بات سن لیں ہماری باتوں سے کچھ لوگ یہ سمجھے ہوں گے کہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مسلمان کافر کے ساتھ بالکل نہیں یہ نہیں ہے ولا کا معاملہ الگ ہے اور حسن تعامل کا معاملہ الگ ہے معاملات کا معاملہ اچھے معاملات ایک مسلمان ہے اپنے معاملات میں کافروں غیر ہر ایک کے ساتھ بالکل صاف رہتا ہے ایک مسلمان ہے اپنے اخلاق میں کافر ہے ہر ایک کے ساتھ بالکل صاف کے ساتھ ظلم نہیں کرتا یہ دونوں الگ چیزیں ہیں یعنی کہنے کا مطلب ہے کہ ایک مسلمان دل سے جو اللہ تعالیٰ کا دشمن ہے اس سے دل سے محبت نہیں لیکن لین دین کا اس سے معاملہ ہے تجارت کا معاملہ ہے اللہ کے رسول ساتھ یہودی آ کر کے آپ کے پاس بیٹھتے تجارت کرتے تھے نہیں کرتے تھے یہ معاملہ الگ ہے وہ اس کو اختصار کے ساتھ بیان نہیں کر سکا کہ ولا کے اندر حسن معاشرت میں کیا فرق ہے اور کس طریقے سے انسان شرعی محبت اور فطری محبت میں کیسے فرق کر سکتا ہے کہ نہیں ہے یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہاں مسلمان کافر کو گالیاں دیا کرے انہیں جھڑکا کرے انہیں مارا کرے انہیں دھتکارا کرے یہ نہیں مرد میں طریقہ یہ نہیں ہے اس لیے کہ بسا اوقات آپ خود سوچ لیں آپ کے پڑوس میں ایک آدمی کام کرتا ہے کسی وجہ سے آپ کے اس سے نفرت رہا کرتی ہے لیکن لین دین اٹھنا بیٹھنا یہ کرنا اسے آپ جھڑکتے ہیں اس کو نہیں تو تعامل کا جو معاملہ یہ الگ چیز ہے لیکن یہ قلبی اور دلی چیزیں میں بتا رہا ہوں کہ ایک مسلمان دلی طور پر ہر اس چیز سے نفرت کرتا ہے جس سے اللہ نفرت کر رہا ہے
ہر اس انسان سے نفرت کا جسے اللہ تعالیٰ نفرت کر رہا ہے، ہر اس جگہ سے نفرت جسے اللہ تعالیٰ نفرت کر رہا ہے. اس کو ایک مثال سمجھو، شاید آپ لوگ آسانی سمجھ جائیں. مثال کے طور پر ایک مولوی صاحب ہیں، انہیں قرآن کے ایک کیسٹ کی ضرورت ہوئی، لیکن وہ کیسٹ اس دکان پر پاجرہ جس کے اندر فلمیں، فلمی گانے اور یہ چیز